बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मरहबा इफ़्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी और मेरे साथ हैं अदर लियादी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक। और उम्मीद करते हैं हमारे नाज़रीन भी ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। इस माह मुबारक जो हमारा ये रहमतों वाला, बरकतों वाला, फजीलतों वाला जो महीना है माह रमज़ान, उसकी तमाम तर रहमत और बरकतों फजीलतों को जो है वो बाखूबी तरीके से समेट रहे होंगे। और जैसे कि आपको पता है कि सच टीवी की जानिब से ये खुसूसी नशरियात का सिलसिला जारी है जो कि मरहबा इफ्तार के नाम से आपकी खिदमत में पेश करते हैं। 3 घंटे की हमारी ट्रांसमिशन और पूरा महीना आप लोगों के साथ रहेंगे। इस टीवी स्क्रीन के जरिए हम आपके जो है वो घर आते हैं और आपको अपने साथ लेकर इस घर में आते हैं, क्योंकि ये अगर बात करें अब्दी साहब, ये सच टीवी हमारा एक घर है, हमारी जो है फैमिली बन चुकी है। तो इस फैमिली का हिस्सा हम आप लोगों को बनाते हैं और हमारी नशरियात में डिफरेंट सेगमेंट होते हैं, जो कि हमारा पहला सेगमेंट जिसमें हम उलमा कराम के साथ बात करते हैं, उनसे बहुत कुछ जो है वो हमें जानने का, सीखने का जो है वो मौका मिलता है। और बात की जाए हमारे दूसरे सेगमेंट की, जो कि वो भी बहुत ज्यादा जरूरी है, वो हमारा सेगमेंट है हमारे किचन का, जो कि इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से जो है इस सेगमेंट को स्पॉन्सर किया गया है। इको स्मार्ट मार्केटिंग की बात को, एक रियल एस्टेट मार्केटिंग कंपनी है, तो आप बहुत सारे उनसे क्या खिदमात ले सकते हैं। वेल, हमारा जो थर्ड सेगमेंट है वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है और हम सबको बड़ा बेसब्री से इसका इंतजार होता है। क्विज का हमारा वो सेगमेंट होता है। और हमारे जो लास्ट सेगमेंट है हमारे डिबेट्स, यानी कि बात करूं हमारे इस मरहबा इफ्तार नशरियात की, तो बेशुमार इंफॉर्मेशन से भरपूर जो है इसमें आपको चीजें देखने को, सुनने को, सीखने का मौका मिलता है। आज का जो हमारा टॉपिक है, जिससे हम उलमा कराम से बहुत ही खूबसूरत जो है वो डिस्कशन करेंगे, वो टॉपिक कौन सा है ये हमें बताएंगे अज़हर लियादी साहब। जी, हमारे वक्त की जरूरत और खुदावंदे कुद्दूस का हुक्म, बड़ा वाज़ेह हुक्म कि मुसलमान आपस में भाई भाई, पुरानी आयात हैं जिनका मफ़हूम मैं अर्ज़ कर रहा हूं। और अल्लाह ताला ने इसको एक नेमत के तौर पे जिक्र किया कि तुम आपस में गोया आग से खेलते थे, आपस में दुश्मनियां थी, तुम आग के दहाने पर थे। ये कुरान के अल्फाज हैं। तो मेरी इस नेमत को याद करो कि हमने तुम्हें भाई भाई बना दिया। तो ये वक्त की भी जरूरत और अल्लाह का हुक्म भी कि मुसलमानों के दरमियान अखुव्वत, बराबरी, भाईचारा, इस्लामी तालीमात में किस कदर इसका हुक्म दिया गया। और फिर खुद रसूल पाक ने इसकी मिसाल कायम की। 2 दफा अक़द मवाख़ात कायम किया साहबा कराम में, एक दफा मक्का में और एक दफा मदीना में। इसके समरात क्या थे और इसका फलसफा क्या था, इस पर गुफ्तगू होगी। हमारे साथ जनाब मौलाना आरिफ हुसैन वाहिदी साहब मौजूद हैं, हमारे मुल्क के नामवर आलिम दीन और बहुत मकबूल खतीब हैं। और सच टीवी पे तो आप कहेंगे मौलाना साहब। हमारे साथ जनाब मौलाना सैयद जहांगीर शाह सईदी साहब मौजूद हैं। और आज के अगर मौजू की बात की जाए क़ुव्वत और बिरादरी की, तो ये उसकी एक मुजस्सम मिसाल है। तमाम मुसलमानों के मुखातिब फिक्र में एक हद दिल अजीज शख्सियत। माशाअल्लाह, आपको भी खुशामदीद कहेंगे जी। बहुत शुक्रगुजार हैं। और बिल्कुल जी, आगाज तो तिलावत यकीनन और तिलावत कुरान पाक की सादत हासिल करने के लिए हमारे साथ तशरीफ फरमा है हाफिज मोहम्मद सादिक रोला साहब। बहुत शुक्रिया मोहम्मद सादिक, आपने हमें ज्वाइन किया। और दरख्वास्त करेंगे कि हमारी नशरियात का आगाज जो है वो तिलावत कुरान पाक से कीजिए। बिस्मिल्लाह करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم جزاک اللہ ماشاء اللہ جزاک اللہ قاری محمد صادق روح اللہ ماشاء اللہ خوبصورت تلاوت آپ نے فرمائی. اور اب گفتگو کی جانب جناب مولانا عارف حسین واحدی صاحب جیسے میں نے عرض کیا تھا تمہیدی جملوں میں کہ بڑا واضح حکم ہے خدا کا کہ بھائی بھائی بن جاؤ اور مومن آپس میں بھائی بھائی. بلکہ جو بڑی مشہور زمانہ جو آیت ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو، تو رسی اسی وقت ذکر کیا جاتا ہے جب کچھ ایسا احتمال ہو کہ کوئی خطرہ ہے، خطر ہے، تو پھر رسی کو پکڑا جاتا ہے. تو اللہ نے اس سے بھی آگاہ کر دیا تھا. تو یہ صریح حکم ہے اور ہمیں ہر حال میں تمام مسلمانوں کو بھائی بھائی ہونا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے. ورنہ آیت ہی یہ کہتی ہے کہ تم آگ کے دہانے پہ ہوں گے، اگر بھائی بھائی نہیں ہوگے تو پھر آگ کا دہان ہے. فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. اس وقت معاشرے کی سب سے بڑی ضرورت یہی موضوع ہے جو آپ نے انتخاب کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں ایک اچھے ذوق کی علامت ہے. اور خود ماہ رمضان بھی بھائی چارہ پیدا کرتا ہے نا، مخلوق خدا کی. میں عرض کروں کہ اسلام جس وقت آیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، اس دنیا کی حالت اس وقت یہ تھی کہ اخوت والا تصور ہی نہیں تھا. وہ جو جنگیں ہوتی تھیں خاندانوں کے درمیان، آپس میں جو جنگیں ہوتی تھیں، جو ظلم ہوتے تھے، جو اخوت اور ان چیزوں کو پامال کیا جاتا تھا، اس وقت عروج پہ تھا وہ دور. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تشریف لے آئے تو انہوں نے سب سے پہلے اس اختلاف کو مٹانے اور ختم کرنے کی کوشش کی. اور دور جاہلیت جو تھا، اس کے بعد جو دور پیغمبر اسلام کے آیا، اگر آپ دیکھیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ماحول بنایا، آگے یہ نہیں سمجھتے تھے عام غلام، نوکر لوگ، ملازم لوگ یا چھوٹی قسم کے لوگ جنہیں کہتے ہیں، وہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ یہ کہ بڑا سردار بیٹھا ہے اور ہم نے جناب نہیں. حضور ان کے درمیان برابر میں بیٹھا کرتے تھے اور یہی اخوت اور ہمدردی کا اور محبت کا درس دیا. تو جس وقت اسلام آیا تو پھر قرآن کی ایک واضح آیت ہے اس طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. تم اللہ کی نعمت کو یاد کرو. دیکھیں وہ جو ماحول تھا حضور سے پہلے، ہر وقت فتنہ و فساد و جنگیں اور خونریزی ہوتی تھی،
اس کے مقابلے میں جب یہ امن آیا، جب محبتیں آئیں، جب اخوت آئی، جب رواداری آئی، تو اس وقت اللہ فرماتا ہے کہ یہ نعمت ہے تمہارے لیے. وہ جنگیں، وہ مصیبت تھی، زحمت تھی، یہ اللہ کی نعمت ہے تمہارے لیے. کہ اور یاد کرو اس وقت کو جب تم آپس میں دشمن تھے، ایک دوسرے کے ساتھ دشمن، ایک دوسرے کو کاٹ کھانے کے لیے تیار تھے. تو یہ جب اسلام آیا، یہ جب قرآن آیا، فاصبحتم بنعمتہ اخوانا، اللہ نے تمہارے دلوں کے درمیان محبتیں پیدا کر دی. اخوت بغیر محبت کے پیدا نہیں ہوتی. وہ جو مخلصانہ اور خالص محبت ہوتی ہے وہ ہوگی تو اس کے نتیجے میں اخوت آئے گی. فاصبحتم، جس وقت اللہ نے دلوں میں وہ تعلیف پیدا کر دی، وہ محبت پیدا کر دی، وہ نفرتیں ختم کر دی. اور اسلام کا پیغام یہ ہے، نفرتوں کو ختم کرنا، دشمنیوں کو ختم کرنا، آپس کی رنجشوں کو ختم کرنا. فاصبحتم بنعمتہ اخوانا، تو تم اس اللہ کے فضل سے، اللہ کی نعمت سے تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے، تمہارے درمیان اخوت قائم ہو گئی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو اسلام آیا ہے یہ دین اخوت ہے، اور اس نے جو اخوت اور برادری آپس میں قائم کی ہے، ہمیں معاشرے میں اسی انداز میں اس آیت کو مد نظر رکھ کر برادری قائم کرنی ہے. میں یہاں حضرت امام رضا علیہ السلام کا ایک بڑا معروف فرمان ہے، میں اکثر پڑھتا ہوں. وہ فرماتے ہیں کہ اگر تمہاری کسی سے لڑائی ہو جائے، کسی مومن بھائی سے، کلمہ گو سے، مسلمان بھائی سے، اس وقت تمہارے جذبات تو بڑے ہوں گے، ہر آدمی کے جذبات ہوتے ہیں، اور چاہتا ہے کہ اینٹ کا جواب میں پتھر سے دوں جناب. لیکن اس وقت امام رضا فرماتے ہیں کہ اس اخوت اسلامی کو مد نظر رکھ کر اگر آپ اپنے اوپر جبر کریں گے اور صبر کریں گے اور اسے معاف کر دیں گے، اس لیے اگر یہ حضور اکرم اور آل رسول کا ماننے والا ہے تو میں اسے معاف کرتا ہوں. اچھا، ایک دفعہ ہوگا، دوسری دفعہ پھر وہ زیادتی کرے گا، آپ پھر اسی انداز میں اسے معاف کر دیں گے. آگے یہ ان کا ماننے والا ہے، میں معاف کرتا ہوں، کلمہ گو ہے. اور پھر تیسری دفعہ آپ یہ اگر اس طرح کریں، آپ معاف کر دیں، اس کے آپ کو 2 اجر ملیں گے. ایک تو مولا رضا علیہ السلام فرماتے ہیں جب آپ میدان قیامت میں آئیں گے تو رضا تمہارا استقبال کرے گا اور تمہیں اپنے ساتھ جنت میں لے جائے گا. کیا بات ہے. اور دوسرا اجر یہ ملے گا کہ وہ جو زیادتی کر رہا ہے مسلسل، وہ بھی مسلمان ہے، آپ کا بھائی ہے، تو اس نے اخوت کی خلاف ورزی کی، تو وہ آخر 2-3 دفعہ آپ کہیں گے کہ میں محمد و آل محمد کا ماننے والا ہوں، اور پھر بھی جو ہے وہ معاف کر رہا ہے، اور یہ تو وہ خود آپ سے معافی مانگے گا اور آپ کی عزت اس میں بڑھے گی معاف کرنے سے. اسلام میں عفو درگزر بھی ایک بہت بڑا موضوع ہے، اور اس سے اخوت قائم ہوتی ہے. کیا بات ہے. جناب مولانا جہانگیر شاہ سعیدی صاحب، آپ دونوں علماء ہمارے ساتھ جو موجود ہیں، یہ خود اس موضوع کی مجسم مثال ہیں. مختلف مکاتب فکر میں آتے ہیں، اخوت کی باتیں کرتے ہیں، اور اس پروگرام میں نہیں، معاشرے میں سارا سال یہ دونوں شخصیات اور ہمارے اور بہت سے علماء کرام. اس کی اہمیت آپ یہ دیکھیے کہ مکہ میں بہت سخت دور تھا. مدینہ کی مواقعات تو مشہور ہے، مکہ کے بارے میں کم لوگ جانتے ہیں شاید، کہ مکہ میں بھی رسول پاک نے جب بہت سخت وقت تھا، بہت سختیاں تھیں، صحابہ اکرام کو ایک دوسرے کا بھائی بنایا، اور انہوں نے بھائی ہونے کا حق ادا کیا. اور ایک پھر ہوتا ہے نا کہ ہمارے ساتھ کوئی ہے تو وہ ایک ہمت بڑھتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ جی صاحب بہت شکریہ آپ کا اور آپ کے چینل کا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کے لیے خوشیوں کے معراج ہے کہ رمضان کے مقدس مہینے میں دین کی باتیں اپنے ناظرین تک پہنچا رہے ہیں. بے شک بارگاہ میں دعا گو ہے اللہ تعالیٰ ہماری یہ کوشش اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اس چینل کو اور اس چینل کے ناظرین کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے. سعیدی صاحب، اس بہت اہم دعا کے ساتھ ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، لیکن وعدہ رہا آپ سے ہی واپس انشاءاللہ ناظرین یہ خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری، اس کو اسی طرح سے جاری رکھیں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین. ہمارا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. بہت ہی خوبصورت آج کا موضوع، بہت ہی خوبصورت جو ہے وہ ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے، تو اس سلسلے کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. عبدی صاحب جی، آپ کو یاد ہے کہ ہم نے کن سے وعدہ کیا تھا؟ جی بالکل، کیسے بھول سکتے ہیں جناب مولانا جہانگیر شاہ سعیدی صاحب سے. بالکل اخوت کے حوالے سے. ایگزیکٹلی. ہاں عبد الصمد، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ انما المؤمنون اخوہ، مسلمان کا بھائی ہے. اور بخاری کے حدیث ہے کہ مسلمان کا بھائی ہے، نہ اس پر ظلم کرتا ہے، نہ ظلم کرنے دیتا ہے، اور جو اپنے بھائی کے کام آتا ہے تو اللہ تعالیٰ
اور اس کے کام میں اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے. جو مسلمان بھائی کی پردہ پوشی کرتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت میں اس کی پردہ پوشی کرے گا. بے شک. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کا فرمان ہے کہ ایک مومن جو ہے دوسرے یعنی کہ دوسرے مومن کے لیے جسم کی مانند ہے. جس طرح جسم کے ایک حصے میں تکلیف ہو تو پورا جسم بے چین رہتا ہے. اب ایسا تو نہیں ہے کہ اگر میرے کان میں تکلیف ہو تو میرا باقی جسم اطمینان میں رہے. ایسا تو نہیں ہے کہ میری آنکھوں میں تکلیف ہو تو پورا جسم بے چین رہتا ہے. بالکل. اسی طرح آقا علیہ السلام کا ایک فرمان ہے کہ ایک مومن دوسرے مومن کو دیوار کے مانند ہے. جس طرح دیوار کا ایک حصہ دوسرے حصے کو مضبوط کرتا ہے اسی طرح ایک مومن دوسرے مومن کو مضبوط کرتا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. اب مسلمان مومن وہ کشمیر میں ہو, وہ فلسطین میں ہو, برما میں ہو, دنیا کے کسی کو نہیں. یہ جو ملک ہے, یہ جو تقسیم ہے, یہ تو ہماری تقسیم ہے. اللہ کے رسول کے نزدیک یہ تقسیم نہیں ہے. جہاں بھی کہ مسلمان بستے ہیں تو کہیں بھی اگر مسلمان کو تکلیف ہوتی ہے, دکھ پہنچتا ہے تو دوسرا مسلمان محفوظ یعنی کہ اس کو تکلیف محسوس ہوتی ہے کہ مسلمان پہ تکلیف کیوں دی جا رہی ہے اس کو. تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں جو درد رکھنے والے لوگ ہیں, جب کشمیر پر مودی ظلم کرتا ہے, جب برما میں فلسطین میں ظلم کیا جاتا ہے تو یہاں پر مسلمان بے چینی محسوس کرتے ہیں. اور اگر اس تکلیف کو کوئی محسوس نہیں کرتا تو اس کو سوچنا چاہیے کہ اس کے مسلمانگی کہاں ہے. یہ بھی سوچنے کی بات, یہ لمحہ فکری ہے ہمارے لیے. بلکہ آج اگر کسی مسلمان پر ظلم ہو رہا ہو, مسلمان کو گھسیٹا جا رہا ہو, ماؤں بہنوں کی عزتوں سے کھیلا جا رہا ہو, سر سے دوپٹے یعنی کہ کھینچے جا رہے ہوں, اور ایک مسلمان کہے میں تو آرام کی نیند سوتا ہوں, پھر اس کو اپنے مسلمان کی فکر کرنی چاہیے کہ اس کے مسلمان کی کہاں. اور فلسطین میں, کشمیر میں, ساری جگہ فلسطین, برما اور جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہوا, میں سمجھتا ہوں کہ جب تک مسلمان ایک دوسرے کا درد کو نہیں سمجھیں گے تو یہ قرآن آیات, یہ احادیث کا کیا کریں گے. آقا علیہ السلام نے جو صحابہ کرام کے درمیان بھائی چارہ قائم کیا, صحابہ کرام کے ایک دوسرے کا بھائی بنایا, تو مولا علی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ نے تمام صحابہ کرام کے ایک دوسرے کا بھائی قرار دیا, مجھے کس کا بھائی بنایا. تو اس موقع پر آقا علیہ السلام نے کیا فرمایا کہ انت اخی فی الدنیا والا آخرت, اے علی المرتضی دنیا آخرت میں میرے بھائی ہیں. جب میرے آقا ہجرت کر کے مدینہ پاک تشریف لاتے ہیں, صحابہ کرام جس طرح بھائی چارہ ہوا, اپنا سامان ایک دوسرے کے ساتھ تقسیم کرنے لگے, ایسے لگا کہ جس طرح کے بھائی ہوتے ہیں, ایک ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والے, ایک باپ کی اولاد ہو. صحابہ کرام نے اور اس طرح بھائی چارہ کیا آقا علیہ السلام کے حکم پر, اور بھائی چارہ کیا. لہذا ہم سب مسلمان ہیں, ہم سب کو بھائی چارہ قائم کرنا چاہیے, نفرتوں کے دیوانوں کو گرانا چاہیے. یہ جو آج لوگ کہتے ہیں کہ فلاں کی زبان ہے, فلاں قوم سے, یہ قومیت, لسانیت, ان تعصبات سے ہمیں نکلنا چاہیے. ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم جس نبی کے ماننے والے, جس نبی کا کلمہ پڑھنے والے, اس نبی کی تعلیمات یہ ہیں کہ نفرتوں کی دیواروں کو ختم کر کے گرا کر محبت, پیار, امن کا بول بالا. سب مسلمان بھائی بھائی ہیں. اتنی خوبصورت گفتگو کے بعد جس نبی کی بدولت ہم بھائی بھائی بنے, ان کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہیں گے. نوید شاہ کاظمی, سید نوید شاہ کاظمی, یہ بڑے عرصے بعد ہمارے پروگرامز میں آئے ہیں, بہت معروف نعت خوان ہیں. ماشاءاللہ ان سے کہیں گے کہ بڑی خوبصورت. بالکل جی, ضرور کیوں نہیں, بسم اللہ کیجیے. ہم اندھیروں سے مانوس تھے, ہم اندھیروں سے مانوس تھے, روشنی کا پتہ ہو گئے, نور والے کا در مل گیا, نور والے کا در مل گیا, حسن کا ترجمہ ہو گئے, ہم اندھیروں سے مانوس تھے. اور جب سنا حشر کے واسطے, نسبتوں کی سند چاہیے, جب سنا حشر کے واسطے, نسبتوں کی سند چاہیے, جن کو
जन्नत की ख्वाहिश थी वो, जिनको जन्नत की ख्वाहिश थी वो, तालिबे करबला हो गए, जिनको जन्नत की ख्वाहिश थी वो। अल्लाह अल्लाह ये सरकार के उसने इखलाक की वुसअतें, अल्लाह अल्लाह सरकार के उसने इखलाक की वुसअतें, जो सरापा मुखालिफ थे वो, जो सरापा मुखालिफ थे वो, मुस्तनद बा वफा हो गए, हम अंधेरों से मानूस थे। और बड़ा जाने कलाम मिसरा सुनिएगा। असल में तीनों ईमान सब उनके बेटों की जागीर है, असल में तीनों ईमान सब उनके बेटों की जागीर है, जो खुदा की रजा के लिए करबला में फना हो गए, हम अंधेरों से मानूस थे। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत कलाम और क्या मुतरन्नम अंदाज में और बड़ी मोहब्बत के साथ सुना है। और हमारे आगा साहब मौजू से भी मुनासिबत रखता है कि रसूल पाक की बदौलत उस वक्त जो अरब थे, जो वहशी कहलाते थे, बल्कि पूरी दुनिया ही तकरीबन एक वहशीपन में मुब्तला थी, प्यार और मोहब्बत में बदल गई और गुलो गुलजार बन गई। आज हमें भी रसूल पाक के पैरोकार होते हुए पूरी दुनिया में प्यार और मोहब्बत फैलाना चाहिए। ये जब कभी कभी हम अखुव्वत की बात करते हैं, मैं अपने दोनों मेहमानाने गिरामी से चाहूंगा, अच्छा हमें ब्रेक पे जाना है, बहुत अच्छा है कि सवाल से पहले हम ब्रेक कर लें और फिर एग्जैक्टली ब्रेक के बाद नाज़रीन ये खूबसूरत सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथियों का मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, हमारा बैकफ्लाट ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। बहुत ही खूबसूरत आज का टॉपिक और बहुत ही खूबसूरत जो है वो गुफ्तगू का सिलसिला जारी और इकराम हमारे साथ मौजूद हैं। अभी सब अगर आप इजाजत दें, मेहमानों की जानिब बढ़ने से पहले एक छोटा सा पैगाम है नाजरीन के लिए, वो हम जरूर उनके साथ जो है वो शेयर करना चाहेंगे, क्योंकि मौसम बदल रहा है तो उस लिहाज से एग्जैक्टली बहुत ज्यादा जरूरी है। बिल्कुल, तो मौसम की जब बात करते हैं नाजरीन, मौसम यकीनन बदल रहा है, तो जब मौसम बदलता है तो बदलते मौसम के साथ हमें हमारा ख्याल रखना है। और वो किस तरह से रखना है, डिफरेंट जर्म्स का हमें सामना करना पड़ता है। गर्मी की बात करें, स्वेटिंग का सामना करना पड़ता है, ना खुशगवार बदबू का सामना करना पड़ जाता है, तो उसके लिए हम डिफरेंट सोप, डिफरेंट चीजों का इस्तेमाल करते हैं ताकि अपने आप को फ्रेश रख सकें। तो अब आपकी ये प्रॉब्लम हल हो चुकी है, और हल किसने की है? डेटॉल ने डेटॉल कूल जो है वो मुतारिफ करवाया है, जिसमें मेंथोल है जो कि आपको 5 डिग्री तक कूल रखता है और 99.9% जो है वो जर्म्स का खात्मा करता है। तो यकीनन इस गर्मी, इस मौसम की बात करें तो इस सीजन में तो आपको बिल्कुल अब परेशान नहीं होना, आप बिल्कुल इजी हो जाएं, क्योंकि आपकी मेरी हम सब की चॉइस होनी चाहिए डेटॉल कूल। जी अब जी, हमने वक्फे से कबल मौलाना आरिफ हुसैन वाहिदी साहब से ये अर्ज किया था कि अखुव्वत के हवाले से जो खूबसूरत गुफ्तगू है उसको जारी रखें। रसूल पाक की तालीमात और कुरान पाक की तालीमात, उसके मुताबिक तो मुसलमानों पर फर्ज है। मैं कहना ये चाह रहा था वक्फे से कबल कि आम तौर पे ये होता है कि जब भाईचारे की बात हो तो ये अबव बोर्ड होनी चाहिए, यानी मुख्तलिफ मकातब फिक्र हैं इस्लाम में, 95% इत्तफाक है, बुनियादी तालीमात एक हैं, कहीं 5% तरजीहात का फर्क है। तो जब अखुव्वत की बात होती है तो तमाम मुसलमानों में करते हैं, कोई एक फिरके की बात नहीं होती, इसकी वजाहत भी बहुत जरूरी है।
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو زندگی ہے، میں تو یہ کہتا رہا تھا یہ مسلک جو بنے ہیں یہ بعد میں بنے، حضور کے دور میں تھے، حتیٰ میں یہ کہتا ہوں کہ حضور کے بعد جو خلفائے راشدین کا دور آیا اس میں بھی نہیں تھے، اور اس حد تک میری ایک سوچ ہے کہ امام حسین علیہ السلام جس وقت مدینہ سے مکہ اور مکہ سے کربلا گئے، اور اس وقت بھی ان کے خطبے اگر چیک کریں اس میں کسی مسلک کی بات نہیں ہے، یا اسلام کی بات ہے یا امت کی بات ہے یا قرآن کی بات ہے، یزیدیت کس کا نقصان کرتی ہوں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلکوں میں تقسیم ہونا، جیسے اللہ فرماتا ہے کہ انا جعلناکم شعوبا و قبائل، ہم نے تمہیں شعوب اور قبائل اور قوموں میں اور خاندانوں میں تقسیم کیا ہے، لیکن یہ اس لیے نہیں کیا تم ان کو اپنا بت بنا لو، بلکہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ کریم وہ ہے، شریف وہ ہے، فضیلت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے۔ یہ جو مسلک ہے اور یہ چیزیں ہیں یہ صرف تعارف کے لیے ہیں، اور بنیادی طور پر یہ مسلک فقہی حوالے سے بنے تھے، یہ بحث بڑی طولانی ہے، میں اس میں نہیں جاتا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عقد مواخات قائم کیا صحابہ کرام کے درمیان، دیکھیں وہاں صورتحال کیا تھی۔ مکہ میں جو ہوا وہ میں مدینہ والے کی بات کرتا ہوں، مکہ سے جس وقت مہاجرین آئے مدینہ، اور پھر مدینہ میں جو انصار تھے جو مسلمان، ان میں جب تھوڑی سی تلخیاں نظر آئیں مختلف، اور مہاجرین جو تھے ان کی جو مشکلات تھیں، ظاہر ہے یہاں مدینہ میں نہ ان کا گھر تھا، نہ خرچے تھے، نہ اور بھی رہنے کی جگہ تھی، نہ کھانے کے لیے کچھ تھا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذہن میں خوبصورت نظریہ اور تھیوری آئی کہ ان کو ایک انصار ایک مہاجر ان کو آپس میں بھائی بنا دیں تاکہ یہ مشکلات حل ہوں۔ اس سے پتہ چلتا ہے وہ جو عقد مواخات ہوا، ایک انصار اور ایک مہاجر کو بھائی بھائی بنا دیا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ معاشرے کی جو مشکلات ہوتی ہیں ان کو حل کرنے کے لیے اگر برادری اور اخوت اور محبت کا راستہ اپنایا جائے وہ ساری مشکلات حل ہو جاتی ہے۔ ایک آدمی اپنے خاندان میں اپنے گھر میں اگر وہ افطاری تیار کرتا ہے، اگر وہ سحری تیار کرتا ہے، کھانا تیار کرتا ہے، اگر ایک آدمی اور آ کر اس کے دسترخوان پہ کھا جائے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں برکت ہی برکت ہوتی ہے، کوئی کمی نہیں ہوتی۔ تو ہمیں اس جذبے کے ساتھ حضور اکرم نے ایک جگہ ارشاد فرمایا مثل المومنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کالجسد الواحد، آگے مسلمانوں کی آپس کی مثال ایک دوسرے کے ساتھ ایسے ہے، آپس میں محبت کے حوالے سے، آپس میں رحم کرنے کے حوالے سے، اور آپس میں مہربانی کرنے کے حوالے سے ایسے ہے جیسے ایک جسد ہے۔ وہ مومن جو ہے آپس میں ان کی مثال ایسے جیسے جسد واحد ہیں، جب ایک جسم کے کسی حصے کو تکلیف ہوتی ہے پورا جسم تڑپ اٹھتا ہے، تو مسلمانوں کے معاشرے کی بھی یہی صورتحال ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ میرے گھر سے 10 گھر ادھر ایک آدمی تڑپ رہا ہے، اس پہ کوئی ظلم کر رہے ہیں، جبر کر رہے ہیں، کوئی بیمار ہے اور مشکل حالات میں فقر ہے، غربت ہے، اور میں اپنے گھر میں ایزی بیٹھ رہا ہوں، اس کو اخوت اور رواداری اور برادری کا معاشرہ نہیں کہتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس معاشرے میں حضور نے یہ فرمایا ہے کہ مومنین ایک دوسرے کے ساتھ ایسے مثال ہے جیسے جسد واحد، ہمیں اس معاشرے میں حضور کی کردار، حضور کی سیرت اس کو اپنا کے اس معاشرے کو بہتر بنانا چاہیے۔ وہ جو قرآن مجید کا فرمان ہے کہ حضور اکرم نے جو کچھ تمہیں دیا اسے لے لو، جس سے روک دیا اسے روک جاؤ، ہمیں وہ کام کرنا پڑے گا تاکہ اسلام کا جو صحیح پیغام اخوت کا ہے وہ معاشرے میں جائے اور آگے بھی بڑھے۔ یہ مولانا جہانگیر شاہ سعیدی صاحب کیا خوبصورت گفتگو مولانا نے کی۔ وہ مولانا ظفر علی نے بھی کہا تھا نا، اخوت اس کو کہتے ہیں چوبے کانٹا جو کابل میں تو دلی کا ہر ایک پیر و جواں بےتاب ہو جائے۔ تو ابھی ہم دور کی تو بات کرتے ہیں، لیکن اس وقت ہمارے ملک کے پاکستان میں جو سچویشن ہے ہم دیکھ رہے ہیں ٹی وی پہ کہ آٹے کے لیے لوگ لائنوں میں ہیں، اور پہلی دفعہ ایسا دیکھنے میں آ رہا ہے کہ اس کے دوران لوگ جو ہیں ان کے انتقال بھی ہو رہے ہیں۔ تو اگر ہم سب جتنے لوگ ہیں یہ عہد کر لیں کہ ہم نے اپنے قریب میں دیکھنا ہے اپنے بھائی کو، اپنے بھائیوں کے خاندانوں کو، اور کم از کم آٹا انہیں پہنچانا ہے تاکہ یہ کمی نہ ہو۔ اگر ہم اپنے ہر بندہ اپنے اطراف میں کوئی 20-25 گھر چاروں طرف نظر رکھے تو میرا خیال ہے کوئی بھوکا نہیں مرے گا۔ فرمائیے۔ اور صاحب میں عرض کروں گا کہ موجودہ اس وقت ہمارا ملک مالی طور پر بحران کا شکار ہے، اور مالی بحران کے ساتھ ساتھ اخلاقی بحران کا شکار ہے، تو اس سے نکلنے کا بہترین مالی طور پر جو حل ہے وہ یہی ہے۔ اخلاقی طور پر اخلاقی بحران سے تب ہم نکلیں گے جب اپنا اخلاق رویہ درست کریں گے، اور مالی بحران سے نکلنے کا بہترین حل یہ ہے کہ ہم اپنے آس پاس نظر رکھیں،
تو ہم آس پاس جو ہمسائے رہتے ہیں، عزیز رہتے ہیں، رشتہ دار رہتے ہیں، ہم ان کی مدد کرنا شروع کر دیں. ہماری زکوٰۃ ہو، عشر ہو، فطرانہ ہو، یہ بجائے دور دراز جا کر لوگوں کو دینے کے، مدارس میں دینے کے، یقیناً مدارس میں بھی آپ دیں اور جو ویلفیئر بنی ان میں بھی دیں، لیکن سب سے پہلے میں ہمیشہ اپنے مسجد میں خطاب میں بھی یہی کہتا ہوں، پروگراموں میں یہی کہتا ہوں، آج ٹی وی چینل پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے آپ جو ہمسایہ ہے آپ اس کو دیں. آپ کے جو عزیز رشتہ دار ہیں آپ ان کے دیں. آپ کے گاؤں میں جو غریب آپ ان کے دیں. میں سمجھتا ہوں کہ قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے. اگر آپ اس طرح مل کر کوشش کریں گے چھوٹے لیول پر تو یہ غربت کا خاتمہ ہو جائے گا. یہ جو لوگ آٹے کے 10 کلو کے تھیلے کے پیچھے جان دے رہے ہیں، یہ دیکھیں یہ ایک وقت میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے حکمران یہ صحیح طریقے سے تقسیم آٹے کی نہیں کر رہے، ایک بندے یا بندی کی جان جا رہی ہے تو ایک انسان کا قتل پورے انسانیت کا قتل ہے. ایک جان کو بچانا پوری انسانیت کو بچانا. مجھے آپ یہ بتائیں، میں نے پچھلے دنوں ایک جگہ پہ ایک مشورہ دیا تھا. میں نے کہا یہ تو بہترین، جب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت یہ آٹا دیا جا رہا ہے اور یہ پیٹرول کہتے ہیں 50 روپے ہم نے غریبوں کے لیے سستا کرنا، بہترین اس کا ایک حل ہے. حل کیا ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت ہی آپ اس کو جتنا آٹے کی قیمت ہے وہ آپ اس میں شامل کر دیں، لوگوں کے بینک اکاؤنٹ میں چلی جائے، نہ لینے ہوں نہ پریشانی ہوں. یہ سوچا بھی جا رہا ہے. اور ان جو آپ نے فرمائی بات اور قبلہ نے بھی اس سے پہلے، آج اس حدیث کا ہمیں صحیح شاید مفہوم سمجھ آئے. ختم مرتبت نے فرمایا تھا، حدیث کا مفہوم بیان کر رہا ہوں کہ وہ ہم میں سے نہیں کہ جو خود سیر ہو کے سو جائے اور اس کا ہمسایہ بھوکا ہو. تو آج ہمیں، اور ہمسائیگی کا بھی جو تصور ہے نا، وہ محلوں میں تو 7 کا گھر ہے، پھر شہروں میں 7 کے شہر ہیں، اور پھر ملکوں میں 7 کے ملک ہیں. تو یہ ایک وسیع تصور ہے. تو آپ دیکھیے رسول پاک کی آپ دانائی اور بصیرت کے، انہیں معلوم ہے کہ یہ غذا جو ہے یہ کتنی بنیادی ضرورت ہے. ویسے بھی عابد صاحب رمضان شریف کا مہینہ ہے. آقا علیہ السلام کا فرمانے کا رمضان میں ہمدردی بڑھ جاتی ہے، مومن کا رزق بڑھ جاتا ہے. عام طور پر اگر آپ دسترخوان میں بیٹھتے ہیں، آپ کے سامنے ایک ڈش ہوتی ہے، رمضان میں 5 ڈشیں رکھی ہوتی ہیں. پورا سال جس کو فروٹ کھانا نصیب نہیں ہوتا، رمضان میں فروٹ ہوتا ہے. اگر ہم کوشش کریں کہ ہم 1-2 گھروں میں روزانہ کی بنیاد پر دینا شروع کر دیں، ہر بندہ یہ طے کر لیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ فروٹ نہیں خرید سکتے ان تک فروٹ پہنچ جائے گا، جو اچھے سالن نہیں پکا سکتے تو ان تک سالن پہنچ جائے گا، روٹی پہنچ جائے گی، دیگر جو ہم جن سے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں کھاتے پہنچ جائے گی. یہ صرف اور صرف ہم نے کوشش کرنی ہے، ہمدردی دل میں پیدا کرنی ہے. خدا کرے کہ، اور اب بدقسمتی یہ بھی ہے عبدی صاحب کہ 10 کلو کے آٹے کے پیچھے اگر کوئی بندہ گورنمنٹ کے علاوہ بھی دیتا ہے، اتنی تصویریں کھینچتے ہیں، اتنا سوشل میڈیا. کہتے تھے نیکی کرو دریا میں ڈالو، اب کہتے ہیں نیکی کرو فیس بک پہ ڈالو، سوشل میڈیا پہ ڈالو. ایک بندے کی غیرت کا، عزت کا جنازہ نکال کر آپ اس کو 10 کلو آٹا دیں گے، وہ معاشرے میں رہنے کے قابل نہ رہے. تو اسلام تو یہ کہتا ہے ایک ہاتھ سے دے دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے، اس لیے ہمیں اس چیز کا خیال. قبلہ مجھے نہیں معلوم وقفے میں کتنا وقت ہے، لیکن پھر ہم انشاءاللہ جاری رکھیں گے گفتگو. یہ جو مواخات مدینہ تھی اس کا بنیادی پرپس بھی آپ نے جو فرمایا ہے کہ معاشی میں جہاں ہمدردی اور بھائی چارہ اور خلوص تھا وہاں معاشیات بھی تھی. اور پھر آپ دیکھیے رسول اللہ کے ان پاک باز صحابہ کرام پر کہ انہوں نے اپنی آدھی جائیدادیں جو انصار تھے وہ مہاجرین جو بھائی بنے تھے دیتی. یہ کہنا بڑا آسان ہے، آدھی جائیداد کسی کو بھائی سمجھ کے. آگا صاحب فرمائیے. آگا جی بہت اہم یقیناً سوال ہے، جواب دیتے ہیں، بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد اس کا جو ہے ان ڈیٹیل آپ جواب دیجیے گا. ناظرین ہمارے ساتھ ہوئے گا، ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، ہمارا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. سس ٹی وی کی جانب سے یہ اسپیشل خصوصی ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری ہے. یقیناً ڈفرینٹ سیگمنٹس ہمارے ہوتے ہیں، بہت کچھ ہمیں جاننے کا سیکھنے کا موقع ملتا ہے. جیسے کہ پہلا ہمارا جو سیگمنٹ تھا وہ ہمارے علماء کرام کے ساتھ تھا اور بہت ہی خوبصورت گفتگو رہی. اور اس کے بعد ہمارا کچن کا سیگمنٹ تھا جس میں آپ کو بڑی زبردست مزے کی ریسیپی جو ہے وہ ہماری شیف زینب نے ہمیں بنا کر کھلائی. کچن جو ہمارا ہے وہ ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے اسپانسر کیا گیا ہے. اب کا جو ہمارا سیگمنٹ ہے عبدی صاحب وہ تقریباً ہم سب کا پسندیدہ ہے. بالکل ناظرین کو بتا دیں. آپ نے جیسے بتایا کہ
اس سے پہلے روحانی غذا بھی موجود تھی، علماء کرام سے ہم نے اخوت کے موضوع پر بہترین گفتگو سنی، اور پھر مادی غذا بھی موجود تھی ہمارا کچن، اور افطار میں پھر ہم نے بڑی وہ لذیذ ڈش جو ہے وہ تناول بھی فرمائی ہم نے. تو اب جو ہے پھر ایک مرتبہ پھر علمی غذا، یہ غذا کوئز کی صورت میں، سوال جواب، اس کا طریقہ کیا ہے ابھی بتاتا ہوں. پہلی ٹیمز کا تعارف. پہلی ٹیم نمل یونیورسٹی، ٹھیک ہو گیا، ہمارے دائیں طرف. اور یہ بھی آپ دیکھیے کہ میں اتفاق تو نہیں کہوں گا، انہوں نے ایک مکمل سفید لباس تقریباً اور دوسرے بلیک یا بلیو میں. تو نمل یونیورسٹی پہلی ٹیم، فیضان طارق، عطا الرحمان. ٹھیک نام لیے بیٹا میں نے آپ دونوں کے. دوسری ٹیم ہماری ایئر یونیورسٹی کی ٹیم، فضاؤں میں پرواز کرنے والی ٹیم. کیا بات ہے. منور بشیر، محمد حارث حیدر. ٹھیک بیٹا، آپ تیار ہیں؟ ہمارا پہلا راؤنڈ، اس کے 2 حصے. پہلے راؤنڈ کا پہلا حصہ ہم 3 کویسچن کریں گے، جس ٹیم سے کویسچن کیا جائے وہی جواب دے گی، اور اگر دوسری ٹیم نے جواب دے دیا تو وہ صحیح پہلی ٹیم ہی کا مانا جائے گا. یہ خیال رکھیے. پھر اس کے بعد پہلے راؤنڈ کا دوسرے حصے میں ہم بزر راؤنڈ ہوگا. جس نے پہلے بزر بجا دیا اور ہمیں روشنی پہلے نظر آ گئی وہی ٹیم جواب دے گی. لیکن اگر غلط بزر دبایا اور جواب نہ دے سکے تو آج ہم مائنس کریں گے، کیونکہ وہ وقت ضائع ہوتا ہے. دوسرا راؤنڈ ہم امیج دکھائیں گے، آپ نے شخصیت بتانی ہوگی. اور تیسرا راؤنڈ ویژول. تیسرا راؤنڈ ہم نے کوئی نغمہ یا کوئی نعت یا کوئی شاعری سنانی ہوگی، اور آپ نے شاعر کا نام یا گائک کا نام وہ بتانا ہوگا. کلیئر بیٹا؟ تو پہلے راؤنڈ کا پہلا حصہ 3 کویسچن، اور بڑی صبر کے ساتھ، تحمل کے ساتھ جواب دینا، جلد بازی تھوڑا سا ٹائم لے سکتے ہیں. اگر آپ نے غلط جواب دے دیا اور پھر بعد میں صحیح کیا تو وہ صحیح نہیں مانا جائے گا. صرف جو ایئر کی بات ہے اس میں ہم ایک چانس دیتے ہیں، اور جب کوئی شماریات کی بات ہو اس میں. سٹارٹ کرتے ہیں. جی، نمل یونیورسٹی. آپ سے پہلا سوال، فیضان طارق، عطا الرحمان. بالکل ہمت میں ہے، جوش اور جذبے میں. پاکستان میں موسم کے لحاظ سے گرم جگہ کون سی ہے؟ گرم ترین جگہ. سبی. نہیں، آپ کا جواب ہے سبی بھی بہت گرم ہے. جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے وہ پھر شاید دوسرے نمبر کی ہے. جیکب آباد مشہور ہے. ہماری دوسری ٹیم ایئر یونیورسٹی، منور بشیر، محمد حارث حیدر. جی، آپ ٹینشن میں ہیں کہ ریلیکس ہیں؟ ٹوٹلی ریلیکسڈ. اب پہلا جواب نہیں آیا تو کچھ تھوڑا ریلیکس. پاکستان کے پہلے وزیر اعظم کا نام بتائیے. لیاقت علی خان. بالکل درست جواب. بالکل درست جواب. کیا بات. اچھا، ویسا ہی ایک سوال آ گیا نمل یونیورسٹی سے. امید ہے کہ یہ جواب بہت معروف ہے. پاکستان کا سب سے طویل دریا کون سا ہے؟ دریائے سندھ. بالکل درست. بہت صحیح جواب، بہت صحیح جواب. اور یہ ہمارا دوسرا پروگرام جی جو ہے یہ پاکستان سے متعلق کویسچن اور سیرت نبی صلی اللہ. تو ہمارا اب سوال ایئر یونیورسٹی سے. دوسرا سوال ایئر یونیورسٹی. وہ کون سا عمل ہے جس کا ثواب اللہ خود عطا فرمائے گا؟ روایت ہے کہ جو قیامت کے روز اللہ نے کہا کہ یہ ایسی عبادت ہے اس کا ثواب میں خود دوں گا. روزہ. بالکل درست. ماشاءاللہ. زبردست. اچھا جی، نمل یونیورسٹی سے. نمل تیسرا یونیورسٹی اور تیسرا سوال پہلے راؤنڈ کے پہلے حصے کا آخری ہوا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاندان قریش کی کس شاخ سے تعلق رکھتا ہے؟ بنو ہاشم. بالکل درست. بچے تیاری کر کے آئے. تیاری کر کے آئے. زبردست، بھرپور مقابلہ. حضرت علی علیہ السلام مشہور روایت کے مطابق جب رسول پاک نے اعلان نبوت کیا اور پھر اس کے بعد بڑی مشہور دعوت ذوالعشیرہ، سب قریبی رشتہ دار بیٹھے تھے، اسلام کی دعوت دی، تو حضرت علی علیہ السلام سب سے پہلے اٹھے
اور انہوں نے کہا میں آپ کا ساتھ دوں گا، جس پہ رسول اللہ نے ان کو بہت ان کی تعریف بھی کی۔ حضرت علی علیہ السلام کی عمر مبارک کتنی تھی اس وقت؟ 9 سال۔ ایک موقع اور دے دیتا ہوں، تھوڑا سا صحیح کر لیں، میں نے کہا تھا کہ شمار میں تھوڑا سا ہم بیٹا بس چانس نہیں ہے، جلدی سے بتا 11 سال۔ جی 11۔ نہیں، آپ دونوں دفعہ ایک ایک کم رہ گئے، 10 سال تھی آپ کی عمر مبارک۔ تو یہ راؤنڈ مکمل ہوا، ہمارا ختم ہوا۔ اچھا نیکسٹ راؤنڈ، نیکسٹ راؤنڈ اب ہے بزر راؤنڈ۔ اس میں اب ایکٹیو ہونا پڑے گا اس میں بیٹا جس نے بیل، لیکن اب یہ خیال رکھیے اگر آپ نے بزر دبا دیا اور غلط جواب دیا، فوراً غلط جواب دے دیا اگر، تو ہم آپ کے نمبر نہیں کاٹیں گے، فوراً ہمیں پتہ چل جائے گا، ہم جج بیٹھے ہیں، جج صاحبان بھی بیٹھے ہیں، لیکن آپ نے ایسے ہی فضول میں بزر دبایا اور جواب بھی آپ کو نہ آتا ہوا تو -5 ہم نمبر کر دیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ ایک ایک دفعہ بزر بجائیے دونوں۔ تیار ہے، تیار ہیں؟ چلیں اب مہوش آپ کا کام جو ہے نا وہ بہت سخت ہے اس وقت، آپ نے بتانا ہے کس نے بزر پہلے بجائی۔ بہت بڑی ذمہ داری۔ اچھا بزر راؤنڈ شروع کرتے ہیں۔ پہلے راؤنڈ کا یہ دوسرا حصہ، پہلے حصے میں ہم نے 3 کوشچن کیے۔ پاکستان کا نام کس نے تجویز کیا؟ بزر چودھری رحمت علی۔ چودھری رحمت علی۔ رحمت علی۔ بیٹا کانفیڈنس سے بولیں نا، خوب ٹھیک طریقے سے بولیں۔ تو بیٹا آپ نے کیوں نہیں بزر دبایا؟ آپ کو پتہ جواب نہیں نہیں آتا، کنفیوز تھے۔ کنفیوز تھے، تو اب اس کنفیوژن کا آپ کو نقصان ہوا کہ 10 نمبر کم ہو گئے۔ تو نہیں اچھا ٹھیک ہے، آتا نہیں تھا، کنفیوز تھے اس لیے نہیں دبایا، بالکل ٹھیک ہے، پھر آپ نے ٹھیک نام کیا۔ میں کنفیوژن تھی۔ پاکستان کا پہلا آئین کتنے سال بعد نافذ العمل ہوا، یعنی آزادی کے کتنے سال بعد؟ نمبر یونیورسٹی 9 سال بعد۔ بالکل درست، سن 1956 میں بڑا مشہور یہ آئین، بالکل صحیح alright۔ جی۔ پاکستان کا پہلا صدر کون تھا؟ صدر، پہلا صدر خیال رکھیں۔ جب ہم نے کہا نا کہ -5 کریں گے تو آج آپ بچے سوچ رہے ہیں۔ ڈسپلن میں ہیں۔ کافی زیادہ مشاورت ہو رہی ہے۔ جی بیٹا۔ جی قائد اعظم محمد علی جناح۔ نہیں بیٹا، میں نے اسی لیے کہا تھا کہ پہلا صدر، قائد اعظم پہلے گورنر جنرل تھے۔ گورنر تھے، ہاں۔ پاکستان کے پہلے صدر تھے اسکندر مرزا۔ یہ آج ہم کچھ ناظرین کی اور کچھ اپنے سٹاف کی فرمائش پہ جواب بتا رہے ہیں، ورنہ ہم بچا کے رکھتے تھے، وہ کہتے ہیں بھی ہمیں تو پتہ چلے نا۔ ہاں بالکل ضروری ہے۔ بزر نہیں، یہاں نہیں، کیونکہ انہوں نے بزر دبا کے جواب، وہ جو ہم نے -5 اس کے کیے تھے کہ سوال جواب آتا نہیں تھا بالکل بھی، کوئی اندازہ نہیں تھا، اور بزر دباتے تو ٹائم ضائع ہو جاتا تھا۔ تو انہوں نے کوشش کی کہ جواب دیں، وہ غلط ہو گیا تو پھر ہم وہ نیگیٹو۔ پہلے سے مشاورت کریں کہ ٹائم ویسٹ بعد میں نہ کیا جائے۔ اچھا جی، وہ کون سی حالت ہے، اچھا میں اس کو تھوڑا بدل دیتا ہوں، میں کر دیتا ہوں، وہ کون سی عبادت ہے اوکے، جس میں مسلمان پر تقریباً ہر حلال چیز حرام ہو جاتی ہے؟ جی حج، نماز۔ یہ اب کسی کا بھی وہ نہیں بیٹا، آپ نے کیونکہ آپ نے صحیح جواب دیا، لیکن کیونکہ بزر آپ نے دیر سے دبایا۔ بیٹا حج میں تو ساری چیزیں، نماز میں تکبیرۃ الاحرام جب ہم کہتے ہیں نا اللہ اکبر، تو تکبیرۃ الاحرام کا مقصد ہی ہوتا ہے کہ اب ہم پہ کھانا پینا، اس کے علاوہ بہت سی چیزیں حرام ہو گئیں۔ جب نماز کا ہم سلام پھیریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں گے، وہ چیزیں پھر ہم پر حلال ہو جائیں گی۔ یہ کسی نے بھی نہیں دیا، انہوں نے نمل نے صحیح جواب دیا، لیکن انہوں نے بزر نہیں بجایا۔ تو بزر راؤنڈ کا تو مقصد یہ ہے نا کہ آپ کی نالج بھی چیک ہو اور آپ کی چستی بھی چیک ہو۔ نوجوان نسل کو چست ہونا چاہیے، ایکٹیو ہونا چاہیے، ویجیلنٹ ہونا چاہیے۔
चले अब सवाल है कि कुरान मजीद में कुल कितने अंबिया का जिक्र आया है? ऑलराइट, चले जी, टाइम आउट। नहीं आ सकता। आंसर बता अच्छा, हम बता देते हैं कि ये 37। अब जरा ऐसा सवाल है, मुझे उम्मीद है दोनों को आता होगा। हाथ बजर पे रखिए, घबराइए नहीं। पाकिस्तान का कौमी तराना किसने तहरीर किया? हफीज जलंधरी। हफीज जालंधरी, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। और हमारी एयर यूनिवर्सिटी बजर बजाने में भी कामयाब हुई और जवाब देने में भी कामयाब हुई। और ये तो एयर यूनिवर्सिटी है, इसे तो वैसे ही हवाओं में उड़ना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। पाकिस्तान का कौमी परिंदा कौन सा है? जी नमन। चकोर। बिल्कुल दुरुस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त। फिर एक बहुत अहम सवाल, बजर पे नजर रखिए लेकिन दिमाग सवाल पे रखिए। सवाल की तरह। किस मुल्क ने आजादी के बाद सबसे पहले पाकिस्तान को तस्लीम किया? ईरान। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। अब जो है चलें जी, अभी सब अब हम आते हैं हमारा जो विजुअल का सेगमेंट है। अच्छा माशाल्लाह, अब यानी हम- दूसरा राउंड। Yes. और ये राउंड भी हमारा अच्छा राउंड रहा, दोनों टीमों ने अच्छा मुकाबला किया। चलें जी, अब हमारा दूसरा राउंड, नमल यूनिवर्सिटी फैजान तारिक, अताउर रहमान, एयर यूनिवर्सिटी मुनव्वर बशीर, मोहम्मद हारिस हैदर। हमारे दूसरे राउंड में हम एक इमेज आपको दिखाएंगे, यानी तस्वीर दिखाएंगे। आपने शख्सियत बूझनी है कि ये शख्सियत कौन है। चलें जी। पहला विजुअल नमल नमल यूनिवर्सिटी के लिए। जी नमन यूनिवर्सिटी। लियाकत अली खान। लियाकत अली खान, बिल्कुल दुरुस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त। अच्छा जी, अगली अब तस्वीर। जी हमारा अगला सवाल एयर यूनिवर्सिटी से। ओ फातिमा अली जिन्ना। क्या बात है। बोलिए दोबारा। फातिमा अली जिन्ना। मोहतरमा फातिमा जिन्ना। जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब। जबरदस्त। और प्लेस। अब इसी राउंड के अच्छा वो है जी अभी हमारी तस्वीरें हैं। हाँ ये नमल यूनिवर्सिटी बताएगी। अभी जो इमेज आया चाहता है जी, कि नेक्स्ट ये किसका इमेज है। वकार यूनुस। बिल्कुल दुरुस्त जवाब। जबरदस्त, बच्चों को जबरदस्त। खेल से दिलचस्पी है और नौजवानों को होनी भी चाहिए। हाँ। एयर यूनिवर्सिटी। जी, अगली तस्वीर। ओ वसीम अकरम। वसीम अकरम, स्टाइलिश, क्या शाबाश। बात है, तो जबरदस्त। ये तो राउंड इन्होंने बहुत अच्छा खेला, बहुत अच्छा बराबर है। और इसमें एक लियाकत अली खान की तस्वीर थी, हाँ, एक फातिमा फातिमा जिन्ना की, जिन्ना। हमारे कौमी लीडर और फिर कौमी हीरोज। अच्छा, अब तीसरा मरहला जरा गौर से सुन लीजिए। तीसरे मरहले में फिर हम एक एक या दो दो क्वेश्चन करेंगे। एक या दो क्वेश्चन होगा, या नगमा आएगा, या नात आएगी, या शायरी आएगी। आप या शायर का नाम बता देंगे ठीक या होगा। पढ़ने वाले का। लेकिन ये चलें। बजर राउंड है। ये महविश आपकी ड्यूटी फिर सख्त हो फिर गई। से चलें जी, फिर अब आगाज बेशक करते हैं। जिसको जवाब आता है, टीम कोई भी हो, वो बजर दबाएगी। अच्छा जी, जरा पहला विजुअल हमें दिखाइए कि ये कौमी नगमा है गालिबन। नमल। जी नमल यूनिवर्सिटी, आप क्या बताएंगे? जी मैडम नूरजहां। अच्छा, यहाँ -5 होंगे बेटा आपके, इसलिए कि आपको नहीं पता था और आपने बजर दबा दिया। ठीक, तो आप बता सकते हैं, नंबर नहीं मिलेंगे, आप बता दें। अच्छा, फिर तो आप बताएंगे नहीं, ठीक है। एयर वाले तो वैसे भी अपना टाइम जाया नहीं करते, वो कहते हैं फौरन सीट्स पे बैठ जाएं और जहाज उड़े। चलें जी, next। चलिए जी, नेक्स्ट नेक्स्ट जी नमल। मैडम नूरजहां। बेटा फिर आपका, लेकिन इस दफा आपके नंबर नहीं काटते क्योंकि आप कुछ और थे, आपने जाया करने के लिए नहीं। आप बेटा तसल्ली से देखें ना कि ये आपने भी easy, नगमा okay। पूरा सुना भी नहीं है। हाँ ओके,
तो उनका भी सवाल आ जाएगा कभी मैडम अच्छा नूरजहां जी, का भी। चलें जी, लेकिन next। आज नहीं था। चलें जी, अच्छा अगला। लगता है कि हमारे पास वक्त कम है, बिल्कुल, हम वक्त जल्दी कम है, करते हैं। ठीक है जी, अब अगला सवाल जी। ये है क्या कुछ हमें? वाह क्या गजल है जी। अहमद फराज, अहमद फराज, शाबाश। अब आगे लाइए जी, आगे लाइए जी। क्या? हाँ, पिछले दिनों इंतकाल हुआ इनका। क्या शायर थे ये, ड्रामे भी लिखते थे, ड्रामे भी लिखते थे, वारिस ड्रामा भी इन्होंने लिखा। 5 4 बेटा 3 2 वारिस ड्रामा। 1 टाइम अप। चलिए जी। जी, जवाब बता दीजिए। अमजद इस्लाम अमजद, ये तो Alright. बहुत ही Alright प्यारी जी, शख्सियत ब्रेक थी। की जाने बढ़ते हैं। ब्रेक जी। के बाद जो है रिजल्ट जानेंगे हमारे ये तमाम जो हमारा राउंड रहा। तो नाज़रीन हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। हम बैक नाजरीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। सच टीवी की जानिब से ये स्पेशल खसूसी ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। यकीनन डिफरेंट सेगमेंट्स हमारे होते हैं, बहुत कुछ हमें जानने का सीखने का मौका मिलता है। जैसे कि पहला हमारा जो सेगमेंट था वो हमारे उलमा कराम के साथ था और बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू रही। और उसके बाद हमारा किचन का सेगमेंट था जिसमें आपको बड़ी ज़बरदस्त मज़े की रेसिपी जो है वो हमारी शेफ़ ज़ैनब ने हमें बना कर खिलाई। किचन जो हमारा है वो इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से स्पॉन्सर किया गया है। अब का जो हमारा सेगमेंट है आब्दी साहब, वो तकरीबन हम सबका पसंदीदा है। बिल्कुल, तो आप वो सही- नाजरीन को बता दें। आपने जैसे बताया कि इससे पहले रूहानी ग़िज़ा भी मौजूद थी, उलमा कराम से हमने उख़ुव्वत के मौजू Yes, पर बेहतरीन गुफ्तगू सुनी, और फिर मादी ग़िज़ा भी मौजूद थी। बिल्कुल, हमारा किचन बिल्कुल। और इफ्तार में फिर हमने बड़ी वो Exactly, लजीज exactly. डिश जो है हाँ। वो तनावल भी फरमाई हमने। तो अब जो है फिर एक मरतबा फिर इल्मी ग़िज़ा, Yes. ये ग़िज़ा क्विज़ की सूरत में, एग्जैक्टली। सवाल जवाब, उसका तरीका क्या है अभी बताता हूँ। पहली टीम्स का तारुफ। हाँ, बिल्कुल। पहली टीम नमल यूनिवर्सिटी ठीक हो गया। हमारे दाईं तरफ, और ये भी आप देखिए कि मैं इत्तेफाक तो नहीं कहूँगा, इन्होंने एक मुकम्मल सफ़ेद लिबास तकरीबन और दूसरे ब्लैक या ब्लू, ब्लैक ब्लू में। हाँ। तो नमल यूनिवर्सिटी पहली टीम, फैजान तारिक, हाँ। अताउर रहमान, ठीक नाम लिए बेटा मैंने आप दोनों के। दूसरी टीम हमारी एयर यूनिवर्सिटी की टीम, फजाओं में प्रवास करने हाँ, वाली टीम, क्या बात है। मुनव्वर बशीर, मोहम्मद हारिस हैदर। ठीक बेटा, ठीक आप तैयार हैं? हमारा पहला राउंड, उसके दो हिस्से। पहले राउंड का पहला हिस्सा हम 3-3 क्वेश्चन करेंगे। जिस टीम से क्वेश्चन किया जाए वही जवाब देगी। हाँ। और अगर दूसरी टीम ने जवाब दे दिया तो वो सही पहली टीम ही का माना जाएगा। ये ख्याल रखिए फिर आप। बिल्कुल। उसके बाद तो बड़ा ख्याल पहले रखना राउंड पड़ेगा। का दूसरे हिस्से में हम बजर राउंड होगा। जिसने पहले बजर बजा दिया और हमें रोशनी पहले नजर आ गई, वही टीम जवाब देगी। लेकिन अगर गलत बजर दबाया और जवाब न दे सके तो आज हम माइनस करेंगे, क्योंकि वो वक्त जाया होता है। दूसरा राउंड हम इमेज दिखाएंगे, आपने शख्सियत बतानी होगी। विजुअल्स। और तीसरा राउंड ये विजुअल। तीसरा राउंड हमने कोई नगमा या कोई नात या कोई शायरी सुनानी होगी और आपने शायर का नाम या गायक का नाम वो बताना होगा। क्लियर बेटा? तो पहले राउंड का पहला हिस्सा 3-3 क्वेश्चन, और बड़ी सब्र जी। के साथ, तहम्मुल के साथ जवाब जी देना, आप जल्दबाजी थोड़ा बिल्कुल सा नहीं टाइम करनी। ले सकते हाँ, हैं, टाइम ज्यादा ले नहीं। सकते हैं, अगर मुशावरत के आपने साथ। गलत जवाब दे दिया और फिर बाद में सही किया तो वो सही नहीं माना जाएगा। ठीक हो गया। सिर्फ जो ईयर की बात है उसमें हम एक चांस देते हैं, और जब कोई शुमारियात की बात हो तो उसमें। एग्जैक्टली। चलें जी, स्टार्ट करते हैं। जी, नमल यूनिवर्सिटी, आपसे पहला सवाल फैजान तारिक, अताउर रहमान, बिल्कुल हिम्मत में है, जोश और जज्बे में। पाकिस्तान में मौसम के लिहाज से गर्म जगह कौन सी है? गर्म तरीन। गर्म तरीन जगह। सिबी। नहीं, आपका जवाब है सिब्बी भी बहुत गर्म है। जहां तक मुझे याद पड़ता है वो फिर शायद दूसरे नंबर की है। जैकबाबाद मशहूर है। हमारी दूसरी टीम एयर यूनिवर्सिटी, मुनव्वर बशीर, मोहम्मद हारिस हैदर। जी, आप टेंशन में हैं कि रिलैक्स हैं? टोटली रिलैक्स्ड। अब पहला जवाब नहीं आया तो कुछ थोड़ा रिलैक्स।
पाकिस्तान के पहले वजीर आजम का नाम बताइए। लियाकत अली खान। बिल्कुल दुरुस्त दुरुस्त जवाब, जवाब, बिल्कुल क्या दुरुस्त बात, जवाब। क्या बात। अच्छा, वैसा ही एक सवाल आ गया नमल यूनिवर्सिटी से। उम्मीद है कि ये जवाब बहुत मारूफ है। पाकिस्तान का सबसे तवील दरिया कौन सा है? दरिया सिंध। बिल्कुल दुरुस्त, दुरुस्त, क्या बहुत बात, सही जवाब, बहुत सही जवाब। और ये हमारा दूसरा प्रोग्राम जी जो है ये पाकिस्तान से मुतालिक क्वेश्चन और हाँ, सीरत नबी। सीरत नबी सल्लल्लाहु तो हमारा अब सवाल एयर यूनिवर्सिटी से। दूसरा सवाल एयर यूनिवर्सिटी। वो कौन सा अमल है जिसका सवाब अल्लाह खुद अता फरमाएगा? रिवायत है जन के जो क़यामत के रोज अल्लाह ने कहा कि ये ऐसी इबादत है इसका सवाब मैं खुद दूंगा। रोजा। बिल्कुल दुरुस्त जवाब, क्या बात माशाअल्लाह, है, बिल्कुल। जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा जी, नमल यूनिवर्सिटी से नमल तीसरा सवाल। यूनिवर्सिटी और तीसरा सवाल पहले राउंड के पहले हिस्से का आखिरी हुआ ये। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान कुरैश की किस शाख से ताल्लुक रखता है? बनु हाशिम। बिल्कुल दुरुस्त। बच्चे तैयारी करके आए, Yes. तैयारी करके आए हैं। बिल्कुल। जबरदस्त, भरपूर मुकाबला। एयर यूनिवर्सिटी। हजरत अली अलैहिस्सलाम, मशहूर रिवायत के मुताबिक जब रसूल पाक ने ऐलाने नबूवत किया और फिर उसके बाद बड़ी मशहूर दावत जुल अशीरा, सब करीबी रिश्तेदार बैठे थे, इस्लाम की दावत दी, तो हजरत अली अलैहिस्सलाम सबसे पहले उठे, ठीक? और उन्होंने कहा मैं आपका साथ दूंगा, जिस पे रसूल अल्लाह ने उनको बहुत उनकी तारीफ भी की। हजरत अली अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक कितनी थी उस वक्त? 9 साल। एक मौका और दे देता हूँ, थोड़ा सा सही कर लें। मैंने कहा था कि शुमार में थोड़ा सा हम बेटा बस चांस नहीं है, जल्दी से बता। 11 साल। जी 11। नहीं, आप दोनों दफा एक कम रह गए। 10 साल थी 10। आपकी उम्र मुबारक। तो ये राउंड मुकम्मल हुआ। हमारा खत्म हुआ। अच्छा, नेक्स्ट राउंड। नेक्स्ट राउंड अब है बजर राउंड। इसमें अब एक्टिव होना पड़ेगा। इसमें बेटा जिसने बेल, लेकिन अब ये ख्याल रखिए अगर आपने बजर दबा दिया और गलत जवाब दिया, फौरन गलत जवाब दे दिया अगर, तो हम आपके नंबर नहीं काटेंगे। फौरन हमें पता चल जाएगा, हम जज बैठे हैं, जज साहिबान भी बैठे हैं, लेकिन आपने ऐसे ही फजूल में बजर दबाया और जवाब भी आपको ना आता हुआ, तो -5 हम नंबर कर देंगे। आप तैयार हैं? एक एक दफा बजर बजाइए दोनों। तैयार। तैयार हैं? चलें। अब महविश आपका काम जो है ना वो बहुत सख्त है इस वक्त। आपने बताना है किसने बजर पहले बजाई। बहुत बड़ी जिम्मेदारी। अच्छा, बजर राउंड शुरू करते हैं। पहले राउंड का ये दूसरा हिस्सा। पहले हिस्से में हमने 3-3 क्वेश्चन किए। पाकिस्तान का नाम किसने तजवीज किया? बजर। चौधरी रहमत अली। चौधरी रहमत अली। रहमत अली। बेटा कॉन्फिडेंस से बोले ना, खूब ठीक तरीके से बोले। तो बेटा आपने क्यों नहीं बजर दबाया? आपको पता जवाब नहीं नहीं था? आता। कंफ्यूज थे। कंफ्यूज थे। तो अब इस कंफ्यूजन का आपको नुकसान हुआ कि 10 नंबर कम हो गए। तो नहीं अच्छा ठीक है, आता नहीं था, कंफ्यूज थे इसलिए नहीं दबाया। बिल्कुल ठीक है। फिर आपने ठीक नाम किया। में कंफ्यूजन थी। पाकिस्तान का पहला आइन कितने साल बाद नाफिजुल अमल हुआ, यानी आजादी के कितने साल बाद? नमल यूनिवर्सिटी। 9 साल बाद। बिल्कुल दुरुस्त। सन 1956 में बड़ा मशहूर ये आइन, बिल्कुल सही। ऑलराइट। जी। पाकिस्तान का पहला सदर कौन था? सदर, पहला सदर। ख्याल रखें। जब हमने कहा ना कि -5 करेंगे तो आज आप बच्चे सोच रहे हैं। डिसिप्लिन में हैं।
ज्यादा मुशावरत हो रही है जी नंबर मैडम। जी कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना। नहीं बेटा, मैंने इसीलिए कहा था कि पहला सदर, कायद आजम पहले गवर्नर जनरल थे। गवर्नर थे, हाँ। पाकिस्तान के पहले सदर थे इस्कंदर मिर्जा। ये आज हम कुछ नाजरीन की और कुछ हाँ। अपने स्टाफ की फरमाइश पे जवाब बता रहे हैं, वरना हम बचा के रखते थे। वो कहते हैं भाई हमें तो पता चले ना। हाँ बिल्कुल जरूरी है। बजर नहीं, यहाँ नहीं, क्योंकि उन्होंने बजर दबा के जवाब, वो जो हमने -5 इसके किए थे कि सवाल जवाब आता नहीं था बिल्कुल भी, कोई अंदाजा नहीं था, और बजर दबाते तो टाइम जाया हो जाता था। तो इन्होंने कोशिश की कि जवाब दें, वो गलत हो गया तो फिर हम वो नेगेटिव। पहले से मुशावरत करें कि टाइम वेस्ट बाद में ना किया जाए। अच्छा जी, वो कौन सी हालत है, अच्छा मैं इसको थोड़ा बदल देता हूं, मैं कर देता हूं, वो कौन सी इबादत है ओके। जिसमें मुसलमान पर तकरीबन हर हलाल चीज हराम हो जाती है? जी हज, नमाज। ये अब किसी का भी वो नहीं बेटा, आपने क्योंकि आपने सही जवाब दिया, लेकिन क्योंकि बजर आपने देर से दबाया। बेटा हज में तो सारी चीजें, नमाज में तकबीरतुल अहराम जब हम कहते हैं ना अल्लाहु अकबर, तो तकबीरतुल अहराम का मकसद ही होता है कि अब हम पे खाना पीना, इसके अलावा बहुत सी चीजें हराम हो गई। जब नमाज का हम सलाम फेरेंगे, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू कहेंगे, वो चीजें फिर हम पर हलाल हो जाएंगी। अरे ये किसी ने भी नहीं दिया, उन्होंने नमल ने सही जवाब दिया, लेकिन उन्होंने बजर नहीं बजाया। हाँ। तो बजर राउंड का तो मकसद ही है ना कि आपकी नॉलेज भी चेक हो और आपकी चुस्ती भी चेक हो। नौजवान नस्ल को चुस्त होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए, विजिलेंट होना चाहिए। चले अब सवाल है कि कुरान मजीद में कुल कितने अंबिया का जिक्र आया है? ऑलराइट, चले जी, टाइम आउट। नहीं आ सकता आंसर बता अच्छा हम बता देते हैं कि ये 37। अब जरा ऐसा सवाल है, मुझे उम्मीद है दोनों को आता होगा। हाथ बजर पे रखिए, घबराइए नहीं। पाकिस्तान का कौमी तराना किसने तहरीर किया? हफीज जलंधरी। हफीज जालंधरी, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। और हमारी एयर यूनिवर्सिटी बजर बजाने में भी कामयाब हुई और जवाब देने में भी कामयाब हुई। और ये तो एयर यूनिवर्सिटी है, इसे तो वैसे ही हवाओं में उड़ना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। पाकिस्तान का कौमी परिंदा कौन सा है? जी नमन। चकोर। बिल्कुल दुरुस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त। फिर एक बहुत अहम सवाल, बजर पे नजर रखिए लेकिन दिमाग सवाल पे रखिए। किस मुल्क ने आजादी के बाद सबसे पहले पाकिस्तान को तस्लीम किया? ईरान। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। अब जो है चलें जी, अभी सब अब हम आते हैं हमारा जो विजुअल का सेगमेंट है। अच्छा माशाल्लाह, यानी दूसरा राउंड। यस। और ये राउंड भी हमारा अच्छा राउंड रहा, दोनों टीमों ने अच्छा मुकाबला किया। चलें जी, अब हमारा दूसरा राउंड, नमल यूनिवर्सिटी फैजान तारिक अताउर रहमान, एयर यूनिवर्सिटी मुनव्वर बशीर मोहम्मद हारिस हैदर। हमारे दूसरे राउंड में हम एक इमेज आपको दिखाएंगे, यानी तस्वीर दिखाएंगे। आपने शख्सियत बूझनी है कि ये शख्सियत कौन है। चलें जी, पहला विजुअल नमल यूनिवर्सिटी के लिए। जी नमल यूनिवर्सिटी। लियाकत अली खान। लियाकत अली खान, बिल्कुल दुरुस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त। अच्छा जी, अगली अब तस्वीर। जी हमारा अगला सवाल एयर यूनिवर्सिटी से। ओ फातिमा अली जिन्ना। क्या बात है। बोलिए दोबारा। फातिमा अली जिन्ना। मोहतरमा फातिमा जिन्ना जी, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। जबरदस्त। और प्लेस अब इसी राउंड के अच्छा वो है जी, अभी हमारी तस्वीरें हैं। हाँ, ये नमल यूनिवर्सिटी बताएगी। अभी जो इमेज आया चाहता है जी कि नेक्स्ट ये किसका इमेज है। वकार यूनुस। बिल्कुल दुरुस्त जवाब। जबरदस्त, बच्चों को जबरदस्त। खेल से दिलचस्पी है और नौजवानों को होनी भी चाहिए। हाँ। एयर यूनिवर्सिटी। जी अगली तस्वीर।
ओह, वसीम अकरम। वसीम अकरम, स्टाइलिश, क्या शाबाश। बात है, तो जबरदस्त। ये तो राउंड इन्होंने बहुत अच्छा खेला, बहुत अच्छा। बराबर है। और इसमें एक लियाकत अली खान की तस्वीर थी, हाँ, एक फातिमा फातिमा जिन्ना की, जिन्ना। हमारे कौमी लीडर और फिर कौमी हीरोज। अच्छा, अब तीसरा मरहला जरा गौर से सुन लीजिए। तीसरे मरहले में फिर हम एक एक या दो दो क्वेश्चन करेंगे, एक या दो क्वेश्चन होगा, या नगमा आएगा, या नात आएगी, या शायरी आएगी। आप या शायर का नाम बता देंगे ठीक या होगा। पढ़ने वाले का, लेकिन ये बजर राउंड है। ये महविश आपकी ड्यूटी फिर सख्त हो फिर गई। से चलें जी, फिर अब आगाज बेशक करते हैं। जिसको जवाब आता है, टीम कोई भी हो, वो बजर दबाएगी। अच्छा जी, जरा पहला विजुअल हमें दिखाइए कि ये कौमी नगमा है गालिबन। नमल जी, नमल यूनिवर्सिटी, आप क्या बताएंगे? जी, मैडम नूरजहां। अच्छा, यहाँ -5 होंगे बेटा आपके, इसलिए कि आपको नहीं पता था और आपने बजर दबा दिया। ठीक, तो आप बता सकते हैं, नंबर नहीं मिलेंगे, आप बता दें। अच्छा, फिर तो आप बताएंगे नहीं, ठीक है। एयर वाले तो वैसे भी अपना टाइम जाया नहीं करते, वो कहते हैं फौरन सीट्स पे बैठ जाएं और जहाज उड़े। चलें जी, next। चलिए जी, नेक्स्ट नेक्स्ट जी, नमल मैडम नूरजहां। बेटा फिर आपका, लेकिन इस दफा आपके नंबर नहीं काटते क्योंकि आप कुछ और थे, आपने जाया करने के लिए नहीं। आप बेटा तसल्ली से देखें ना कि ये आपने अभी easy, नगमा okay। पूरा सुना भी नहीं है। हाँ, ओके, तो उनका भी सवाल आ जाएगा कभी मैडम अच्छा नूरजहां जी, का भी। चलें जी, लेकिन next। आज नहीं था। चलें जी, अच्छा, अगला। लगता है कि हमारे पास वक्त कम है, बिल्कुल, हम वक्त जल्दी कम है, करते हैं। ठीक है जी, अब अगला सवाल जी। ये है क्या कुछ हमें? वाह, क्या गजल है जी। अहमद फराज, अहमद फराज, शाबाश। अब आगे लाइए जी, आगे लाइए। जी, क्या? आहा, आहा, पिछले दिनों इंतकाल हुआ इनका। क्या शायर थे ये, ड्रामे भी लिखते थे, ड्रामे भी लिखते थे, वारिस ड्रामा भी इन्होंने लिखा। 5 4 बेटा 3 2 वारिस ड्रामा। 1, टाइम अप। चलिए जी। जी, जवाब बता दीजिए। अमजद इस्लाम अमजद, ये तो Alright। बहुत ही Alright प्यारी जी, शख्सियत ब्रेक थी। की जाने बढ़ते हैं। ब्रेक जी। के बाद जो है रिजल्ट जानेंगे हमारे ये तमाम जो हमारा राउंड रहा। तो नाज़रीन हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। आज का वेलकम बैक अच्छा- नाजरीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। नाजरीन, बहुत इंटरेस्टिंग हमारा ये सेगमेंट रहा, क्विज का सेगमेंट था। आबिद साहब, और बड़ा भरपूर तैयारी के साथ अभी हमारे आने से तलबा पहले आए। मैं जज साहिबान हाँ। से डिस्कस कर रहा था कि आज अच्छा कंपटीशन यस, एग्जैक्टली। तो बस टाइम मेरे रिजल्ट्स की पास तरफ कम है जरा। जी, जनाबे सैयद सज्जाद शिराजी साहब, हमारे जज मोहम्मद इदरीस चीमा साहब। तकरीबन 5 से 6 मिनट होंगे हमारे पास, जी, तो चलो, उसके बहुत दौरान अच्छा। ये जी, सारा माशाल्लाह बहुत अच्छा रहा। और खूबसूरती की बात यह है कि मदोजज़र बहुत देखने में आया। कभी एक टीम आगे, वाह। कभी दूसरी आगे। मुकाबले की तो यानी फिर ये ये मुकाबले की बिल्कुल, एक हाँ। खूबसूरत फिजा थी जिसमें पाकिस्तानियात, इस्लामियात, सीरत नबी और उर्दू अदब को शामिल किया गया। तो चूंकि जज की जो सीट होती है या मनसब होता है, उसके मुताबिक फिर मार्किंग को बड़ा ध्यान से जहन में रखना पड़ता है और उसको रिटर्न में भी लाना पड़ता है। Exactly। तो बहुत क्लोज कंपटीशन है। अच्छा। नमल यूनिवर्सिटी के 65 नंबर हैं अच्छा। और एयर यूनिवर्सिटी के 70 नंबर। वाह, अगर वो 5 नंबर का वो मार्जिन ना होता जो नेगेटिव हुआ है, तो ये दोनों फर्स्ट थे माशाल्लाह। बराबर थे, जैसे दोनों लास्ट हमारे नेगेटिव debates उन्हीं थे। का हुआ है जी, जो जी, 5 जी, नंबर। जी, 5 नंबर तो की बस, वजह यानी ये थोड़ी सी ये टेक्निकल बात है। चुस्ती में कमी जी, है, यानी Great। फिर इल्मी हवाले से तकरीबन दोनों बराबर बराबर रहे। बेटा आप जबरदस्त। लोगों ने बहुत अच्छा मुकाबला किया। great। हम अक्सर रोज ये बात कर रहे हैं कि इसमें कोई हार कोई जीत नहीं है, दोनों आप लोग जीते हैं। बिल्कुल, और बिल्कुल। दोनों मालूमात
पहुंचाने का जरिया बने। यकीनन, और इन्हीं दोनों कई टीम्स के चीजें तो लिए हमारे नॉलेज में भी नहीं आती हैं, हमें भी उससे बड़ा बिल्कुल ऐसा ही होता है, बिल्कुल और ऐसा ही अभी होता सर है। इन्हीं दो टीमों के लिए जो है, बल्कि जितनी भी हमारी टीम्स आती रहेंगी, इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से हमारे स्टूडेंट्स, हमारे विनर्स, हमारे जितने भी यहाँ पे उनके लिए वाह वाह। गिफ्ट्स भी आज इको स्मार्ट मार्केटिंग की हम तारीफ करते हैं इस बात पे। Exactly, और बिल्कुल। तोहफे भी बराबर हैं जहाँ तक मैं तोहफे देख रहा भी हूँ। बराबर, सिर्फ जो exactly। जीतने वाली टीम है वो एक दफा और आएगी, हाँ। और एक दफा और चांस, वरना ही उनके तोहफे दोनों के लिए। एग्जैक्टली। अदरी साहब, आप कुछ ऐड करना चाहें आज ये जो मुकाबला हुआ है अभी इस हवाले से? बहुत अच्छा मुकाबला है, और ये होता है दरअसल माइंड स्पोर्ट। इसके जीत हार के अलावा जो फायदे होते हैं, मैं तो उस पर कम अज कम एक आध बात जो है जरूर कीजिए, जरूर कीजिए। कंसंट्रेशन और चॉइस, करेक्ट चॉइस जो होते हैं ना, राइट चॉइस, ये प्रैक्टिस हो रही है। फिर जहनी जो प्रैक्टिस होती है उसमें, तो ये अगर कोई टीम हार जाती है, या हम तो हार कहते ही नहीं ना, तो उसको भी फायदे होते हैं। सॉफ्ट स्किल्स जो होती हैं उसकी वो इम्प्रूव होती ये बहुत ही अहम बात इदरीस चीमा साहब ने की कि राइट और रॉन्ग की चॉइस जब हम सवाल करते हैं और ये नौजवान सोचते हैं, तो उस सोच के दरमियान इसको कहते हैं कि किसी भी अमल और उसके रिएक्शन के दरमियान एक वक्फा होता है। मैंने स्टीफन कॉवे, एक बहुत बड़ा राइटर है आज का, और मोटिवेशनल स्पीकर और मोटिवेशनल राइटर, उसकी करोड़ों किताबें भी की, उसकी किताब में बहुत अच्छा एक्सप्लेन हुआ है कि जिसका वो वक्फा अच्छा हो, यानी जो आप कोई कदम हुआ या कोई बात हुई और उसका रिएक्शन, उसके दरमियान का जो वक्फा है, वो जितना एक्सपैंड हो, यानी जहनी तौर पर, टाइम के लिहाज से नहीं, और चॉइस सही हो, इतना ही इंसान वो कामयाब होता है। तो ये एक और बात जो ये सारे लोग लेके जाते हैं, जो भी इस मुकाबले में शरीक होते हैं, उनको ये मालूम होता है कि गैप्स इन नॉलेज क्या है, कहाँ कहाँ हमारी कमियां हैं, वो क्योंकि बुक से तैयारी की लेकिन ये बात याद नहीं रही, तो क्यों नहीं याद रही? जैसे कल प्रोफेसर साहब ने कहा था कि नोट्स लें या अंडरलाइन करें। अच्छा, एक बात मैं एक उस्ताद के तौर पे, हम पेपर भी बनाते हैं, तो इन तलबा को भी पता होगा, अक्सर तलबा ये कहते हैं अच्छा कि सर मैंने सिर्फ यही चीज छोड़ी थी और यही एग्जाम में आ गई। तो मैं कहता हूँ बेटा, उस्ताद को भी पता होता है कि आप कौन सी चीज छोड़ रहे हैं, कौन सी छोड़ेंगे। तो जो चीज आप समझते हैं ना कि इसका क्वेश्चन नहीं बनेगा, उसी का क्वेश्चन बन जाता है, लिहाजा ये खास तौर पर। एग्जैक्टली। और इन्हीं चीजों को मद्देनजर रखने की हमें जो है वो जरूरत है। आप इसमें सजाद साहब कुछ ऐड करना चाहें, कोई टिप्स देना चाहें? 1 मिनट है तकरीबन ब्रेक की जाने बढ़ने, तो शुरका को यही नसीहत करना चाहूँगा कि बेटे जब भी आप किसी कंपटीशन में जाएं, तो अपनी पूरी तैयारी के साथ जाएं और अपने एतमाद के साथ जाएं। आपका चेहरा बता रहा होता है कि आप कितने पुरअज़्म हैं और कितने बाएतमाद हैं। बिल्कुल पता चल जाता है, हमारे एक्सप्रेशन जो है ना वो बता देते हैं। सजाद साहब, अगर थोड़ी सी रिहर्सल घर के अंदर कर ली जाए, हाँ जरूरी है, प्रैक्टिस बहुत ज्यादा जरूरी है। भाई है, आपके दोस्त हैं। सजाद साहब, मजीद जानते हैं, ब्रेक की जाने बढ़ना है। ब्रेक के बाद आपसे मजीद टिप्स लेते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। नाज़रीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। बहुत ही ज़बरदस्त जो है हमारी ये माशाल्लाह से ट्रांसमिशन जा रही है, डिफरेंट सेगमेंट्स हमारे होते हैं। अभी लास्ट हमारा सेगमेंट है डिबेट्स का। जी, इससे पहले क्विज का क्या खूबसूरत कंपटीशन हुआ, और अब डिबेट, और डिबेट में हमारा मौजू क्या पाकिस्तान में बासलाहियत अफराद की कद्र है, और इसमें हमारी 2 टीम्स हैं। पहली टीम हमारी है कौसर कॉलेज फॉर विमेन की, ये एक ही टीम की 2 बच्चियां हैं। अच्छा। और एक फॉर बोलेंगी और एक अगेंस्ट, और फिर हमारे बाद फाउंडेशन यूनिवर्सिटी की टीम है, वो इनके बाद आएंगी। तो बेटा 3 मिनट है आपके पास, और आप ये देखिएगा कि मैं 5 सेकंड पहले ऐसे हाथ करूंगा, तो आप जरा देख लीजिएगा, कंफ्यूज नहीं होना। 5 सेकंड होंगे आपके पास खत्म करने के लिए। जी, तो उज़मा सयाल, आपका वक्त शुरू हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ उस खालिक के लम यज़ल के नाम से कि जिसने इंसानों को तमाम मखलूकात पर फजीलत बख्शी। ये फजीलत रूह और इल्म की रोशनी की बुनियाद पे थी। जनाब सदर और मेरे मोहतरम सामाईन, अस्सलाम वालेकुम।
میں عظما سیال کوثر کالج جماعت دہم سے آج یہاں پر یہ بتانے آئی ہوں کہ ہماری قوم اپنی باصلاحیت افراد کی قدردانی کرتی ہے. جناب والا، زندگی روشنی ہے، روشنی چراغ ہے، چراغ سہارا ہے، اندھیرے میں، نا امیدی میں، تنہائی میں. یہ روشنی انسان کو حوصلہ دیتی ہے کہ وہ اپنے وجود کو، اپنی صلاحیتوں کو اور اپنی خودی کو پہچانے. اور یہی خودی کو پہچانے ہوئے لوگ میری مٹی کا سرمایہ اور میری مملکت کی آبرو ہے. اگرچہ یہ سفر آسان نہیں ہوتا، بلکہ بقول شاعر، تمنا آبرو کی ہو اگر گلزار ہستی میں، تمنا آبرو کی ہو اگر گلزار ہستی میں، تو کانٹوں سے الجھ کر زندگی کرنے کی ہو کر لے. جناب والا، جس کسی نے اس راستے کو اختیار کیا، مشکلات اٹھائیں، قربانیاں دیتا ہے، اذیتیں جھیلتا ہے. میری قوم ہر فرد کو اپنی سر آنکھوں پر بٹھاتی ہے، اور یہی قوم آج بھی انہی باصلاحیت افراد کی مرہون ملت ہے کہ جنہوں نے تقسیم ہندوستان کی مشکل لمحات میں مشکلات سے نجات دی، کہ جنہوں نے نزدائے مملکت کو اپنے پیروں پر کھڑا کیا. جناب والا، کہ جنہوں نے نزدائے مملکت کو اپنے پیروں پر کھڑا کیا. جناب والا، قائد اعظم وہ شخصیت ہیں کہ جنہوں نے جیسے ہی قدم بڑھایا تو اس قوم نے ان کا ساتھ دیا. اس قوم نے شکریہ. ٹائم اپ. ٹھیک ہے جی بیٹا. عظما سیال تھی ہیں. اور اب کوثر کالج فار ویمن ہی کی ٹیم کی سیدہ شیریں حسن، کیا پاکستان میں باصلاحیت افراد کی قدر ہے؟ آپ اس کے اگینسٹ بولیں گی. آپ کا ٹائم شروع ہو گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا ہمارے ملک میں باصلاحیت افراد کی قدر ہے؟ ہمارا ملک اور باصلاحیت افراد کی قدردانی دو الگ الگ چیزیں ہیں. صدر ذی وقار، محترم سامعین اور حاضرین، السلام علیکم. میں سیدہ شیریں حسن کوثر کالج برائے خواتین سے تعلق رکھتی ہوں، اور آج آپ کے سامنے باصلاحیت افراد کا مرثیہ پیش کروں گی. مرثیہ کیوں؟ مرثیہ اس لیے کہ ہم نے کبھی کسی باصلاحیت فرد کو زندہ ہی کہاں رہنے دیا ہے. اگر زندہ رہنے بھی دیا ہو تو کم سے کم چین سے نہیں جینے دیا. میری ساتھی آپ کو بتانا چاہتی ہیں کہ ہم کتنی قدردان قوم ہیں. ہاں، میں بھی ان کی اس بات کو قبول کر لیتی، بس شرط یہ ہے کہ باصلاحیت کے مفہوم کو ان کی خواہش کے مطابق بدل دیا جائے. صدر محترم، آپ تو جانتے ہیں کہ انسانی صلاحیات ایک ناپیدا کنار سمندر کی مانند ہے، جس کا ایک کنارہ وہ پست و پوچھ انسانی صلاحیات ہیں جو محض بازاری ٹھٹوں اور پھکڑ پن کے سوا کچھ بھی نہیں، اور جس کا دوسرا کنارہ وہ اعلیٰ ترین انسانی صفات پہ متصف ہے کہ جو انسان کو اخلاقیات اور تجسس کے اس بام عروج تک پہنچا دیتی ہیں کہ جس کے ذریعے انسان زمین کی تہوں تک اور آسمان کی بلندیوں کو پہنچتا ہے. مگر ہمیں اس سے کیا لینا دینا؟ ہم تو اس قوم کے فرد ہیں کہ جن کا پسندیدہ ہیرو ٹک ٹاک پہ ناچنے گانے والا کوئی بےہودہ فرد ہوگا، جن کے لیے ایک اہم ترین صلاحیت تو یہ ہے کہ کس طرح مخصوص دھنوں پہ بدن کے اعضاء کو متناسب حرکت دی جا سکے جس سے دیکھنے والوں کی شہوانی نگاہیں محسوس ہو سکیں، کس طرح دوسروں کا مذاق اڑایا جائے، کس طرح ایک سنجیدہ بات پہ لطیفے بنائے جائیں. ہم ایسی ہی صلاحیات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور ایسے ہی باصلاحیت افراد کو اپنے سر پہ بٹھا کے اپنی بربادی پہ فخر کرتے ہیں. یہ رقاص اور ٹھٹولیے راتوں رات شہرت کی بلندیوں کو چھو لیتے ہیں، مارننگ شوز میں بلائے جاتے ہیں، ریٹنگز کی دوڑ میں اندھا دھند بھاگتے میڈیا چینلز ان کو قومی ہیرو بنا کر پیش کرتے ہیں، اور ہماری قوم صبح شام ان کے لیے داد و فریاد کے ڈونگرے برساتی ہے. کیا یہ ہے ہماری صلاحیات اور ان کی قدردانی؟ جناب والا، لیکن اگر آپ باصلاحیت افراد سے مراد کوئی سائنسدان یا قابل انسان لیتے ہیں تو میں اس دعوے کو محض فریب تخیل کے سوا کچھ نہیں سمجھتی. صدر ذی وقار، ذرا دیکھے تو صحیح، نرگسیت کے الزام میں ہم نے کس کس باہنر کو خون کے آنسو نہیں رلایا، کس کس باصلاحیت کی بددعائیں نہیں سمجھی. کیا ہم ہی وہ قوم نہیں کہ جنہوں نے اپنے عظیم ایٹمی سائنسدان کو ناراض اور بیزار رخصت کیا، اور وہ قابل انسان یہ کہتا ہوا چل بسا کہ گزر تو خیر گئی ہے تیری حیات قدیر، گزر تو خیر گئی ہے تیری حیات قدیر، ستم ظریف مگر کوفیوں میں گزری ہے. کیا ہم ہی وہ نہیں کہ جنہوں نے اپنے واحد نوبیل انعام یافتہ سائنسدان کو مذہبی تعصب کا نشانہ بنایا؟ کیا ہم نے ڈاکٹر ادیب کو محض شیعہ ہونے کی بنیاد پر رسوا نہیں کیا؟
کیا ہم نے عیدی کو آج تک وہ مقام و مرتبہ دیا جس کے وہ مستحق تھے؟ کیا ہم ان ہزاروں گمنام سائنسدانوں، اساتذہ، علماء کو وہ عزت دیتے ہیں جو سوشل میڈیا پہ ناچنے گانے والوں کو دی جاتی ہے؟ اگر عزت کا معیار یہی طے پا گیا ہے جناب والا تو میں اس بات کے خلاف ہوں. جی ٹائم بہت خوب زبردست بہت خوب. اور شارٹ بریک لیں جی گے. شارٹ بریک کے بعد ناظرین یہ سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ فیضا ملتے ہیں اس بریک کے بعد. بیک ناظرین، مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. بہت ہی خوبصورت ہماری نشریات ماشاءاللہ سے جاری اور بہت ہی انٹرسٹنگ اور زبردست مقابلہ بازی ہو رہی ہے. کیوں جی؟ اور ڈیبیٹ کا ہمارا یہ کمپٹیشن ہے اور کوثر کالج فار ویمن اسلام آباد کا بہت معروف کالج ہے، اس کی ٹیم نے کارکردگی دکھائی. اور اب دونوں پارٹیسپینٹ فاؤنڈیشن یونیورسٹی کے رول سے آگاہ. 3 منٹ ٹائم اور سدرا شفیق بولیں گی فور یعنی حق میں. کیا پاکستان میں باصلاحیت افراد کی قدر ہے؟ آپ مخالفت میں بولیں گی؟ کوئی بات نہیں، وہ آپ کی چوائس ہے. ایک نے مخالفت میں بولنا ہے. آپ کا ٹائم شروع ہو گیا ہے. جی کہو تو راز حیات کہہ دوں، حقیقت کائنات کہہ دوں، وہ بات کہہ دوں جو پتھروں کے جگر کو بھی آب آب کر دے. خلاف تقریر کہہ رہی ہوں، خلاف تدبیر کر رہی ہوں، خدا اگر کامیاب کر دے، خدا اگر کامیاب کر دے. صدر علی وقار، جس ملک میں ہنر سڑکوں پر بھیک مانگتا اور قسمت محلوں میں راج کرتی ہو، جس ملک میں جوتے شیشوں میں اور کتابیں سڑکوں کے کنارے فٹ پاتھ پر بکتی ہوں، جس ملک میں ہاتھ اساتذہ کے گریبانوں تک جا پہنچتے ہوں، جس ملک میں ڈگریاں کوڑیوں کے دام بکتی ہوں، جس ملک میں قائد کے آخری لمحات میں ایمبولینس وقت پر نہ پہنچ پاتی ہو، جس ملک میں ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو اغیار کے شکنجوں میں دھکیل دیا جاتا ہو، جس ملک میں ایک گولڈ میڈلسٹ سے زیادہ ایک محترمہ کے ناچ گانوں کو اہمیت دی جاتی ہو، تو علی وقار اس ملک میں یہ سوال موضوع تقریر بن جاتا ہے کہ کیا اس ملک میں باصلاحیت لوگوں کی قدر کی جاتی ہے؟ علی وقار، اس ملک میں قدر کی جاتی ہے. قدر کی جاتی ہے مگر دولت کی، قدر کی جاتی ہے مگر شہرت کی، قدر کی جاتی ہے مگر اپنی وزارت کی، قدر کی جاتی ہے مگر میزوں کے نیچے سے ملنے والے لفافوں کی، قدر کی جاتی ہے مگر اغیار کے شکنجوں کی، قدر کی جاتی ہے مگر IMF سے کیے ہوئے معاہدوں کی. علی وقار، مجھ سے پہلے محترمہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہی تھیں، مگر ان سے صرف ایک ہی بات کہنا چاہوں گی کہ جس ملک میں گھر کے باہر کھڑے چپڑاسی کو بھی کسی کی سفارش پر رکھا گیا ہو، اس ملک سے کیا امید رکھی جا سکتی ہے؟ علی وقار، کہا جاتا ہے کہ وہ قومیں نست و نابود ہو جاتی ہیں جن میں انصاف کرنے کی طاقت اور ایک باصلاحیت انسان کی قدر ختم ہو جاتی ہے. معذرت کے ساتھ لیکن آج وطن عزیز کا کچھ ایسا ہی حال ہے. ہر نشست پر ایک کرپٹ انسان بیٹھا ہے، جس کو فکر ہے تو اپنی دولت کی، جس کو فکر ہے تو اپنے بچوں کی، جس کو فکر ہے تو صرف اور صرف اپنے خاندان کی. علی وقار، ملک کا دیوالیہ نکل چکا ہے. مائیں، بہنیں، بیٹیاں ایک بوری آٹے کے عوض ٹرکوں کے پیچھے لائنوں میں لگنے پر مجبور ہیں. لوگ بھوک سے مر رہے ہیں. علی وقار، اپنے ملک کے محافظ اپنی ہی عوام کے دشمن بن چکے ہیں. علی وقار، کہیں پر چار دیواری کا تقدس پامال ہو رہا ہے تو کہیں پر مائیں اپنے بیٹے، اپنے لختے جگر، اپنے ذل شاہ کی یاد میں تڑپ رہی ہیں. علی وقار، آخر میں صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ جتنے بھی گھر دور ہیں اجالوں سے دور دور، اتنی ہی روشنی میں ستاروں سے چھین لوں. جتنے بھی تن بے نیاز ہیں چادروں سے، اتنی ہی چادریں میں مزاروں سے چھین لوں. بس بیٹا ٹائم اپ. جی اب صالحہ نوید جو فاؤنڈیشن یونیورسٹی کی ہیں اور اب موضوع کے حق میں ڈیبیٹ فرمائیں گی. آپ کا ٹائم شروع ہو گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم اور عزیز ساتھیوں، السلام علیکم.
آج میں صالحہ نوید جس موضوع پہ زیر بحث ہونے جا رہی ہوں وہ بہت اہم اور دلچسپی کا حامل ہے. میرا موضوع ہے کیا پاکستان میں باصلاحیت افراد کی قدر کی جاتی ہے؟ میرے عزیز ساتھیوں، اس سے پہلے کہ میں اپنا نقطۂ نظر پیش کروں، میں آپ لوگوں سے ایک سوال کرتی ہوں. کیا آج مجھے یہاں کھڑا دیکھ کر آپ لوگوں کو اس بات کا یقین نہیں ہو رہا کہ پاکستان ہمارے باصلاحیت افراد کی نہ صرف قدر کرتا ہے بلکہ ان کو آگے بڑھنے کا موقع بھی فراہم کرتا ہے؟ میرے عزیز ساتھیوں، اس کو شاید بہت سے لوگ ایک جذباتی فکرہ کہہ کر بھول جائیں، لیکن اور کچھ یہ نقطہ پیش کریں کہ کیا میں ڈاکٹر عافیہ صدیقی اور ڈاکٹر عبد القدیر خان جیسے سرمایہ کی قربانیوں اور مشکلوں کو بھول گئی ہوں؟ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں انفرادیت کو قائم رکھنا بہت مشکل ہے. ہمیں اپنی انفرادیت کا گلا گھونٹنا پڑتا ہے کیونکہ ہمیں زندہ رہنا ہے. ہو گیا آپ کی ادائیگی اور آپ کا ماشاءاللہ ججز کو پتہ چل گیا، اور بہت خوب چاروں پارٹیسپینٹس کی شرکت. اب ظاہر ہے تھوڑا بہت تو فرق ہوتا ہی ہے ادائیگی میں. ہمارے پاس کیونکہ وقت کم ہے تو ہم چاہیں گے کہ ہمارے ججز صاحبان جلدی سے ہمیں بتا دیجئے تاکہ اناؤنس ہو جائیں. دونوں ٹیمیں بہت اچھی، تقریباً 1 منٹ ہے ہمارے پاس. جی ہمارے پاس 1 منٹ ہے صرف، ورنہ رہ جائے گا. آپ جلدی سے بتا دیجئے. مقابلہ بہت سخت تھا. آج کا تقریری مقابلہ دیکھ کر اور سن کر مجھے بہت اطمینان ہوا. جی پروفیسر صاحب بتا دیجئے ورنہ ہم پھر آف ایئر ہو جائیں گے. ماشاءاللہ بہت اچھی سپیچز تھیں آپ کی، اور ایک بچی کا تھوڑا سا مسئلہ رہا تو کوئی بات نہیں بیٹے، آپ کا سٹیج پر آنا ہی ایک بڑی نعمت ہے اور ایک بڑی بات ہے. کوشش جاری رکھیے. آپ کا تلفظ، آپ کا مواد، آپ کے انداز، سب چیزوں کو بڑی باریک بینی سے چیک کیا گیا ہے. تو نتائج کا اعلان کریں گے ہمارے دوست محمد ادریس شیما صاحب. اس سے پہلے کہ ٹائم ختم ہو جائے پروگرام کا جو کہ بالکل اپنے اختتام کی جانب ہے. ہمارے لیے ٹائم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی پہلے تو نہیں وقت نہیں ہے، بس ٹائم، کیونکہ پھر ہم آف ایئر ہو جائیں گے. جی صرف آپ جی انفرادی مقابلہ اگر سمجھا جائے تو سیدہ شیریں حسن ماشاءاللہ اول رہی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کوثر کالج فار ویمن کی. اور ٹیم کا اگر دیکھا جائے تو اس میں we have 40 seconds. یہ پلیز سر تقریباً دونوں ٹیمیں برابر ہی رہی. ٹھیک ہے چلیے، کیونکہ ایک بچی جو تھی وہ تھوڑا بھول گئی. چلیں ہمیں کیونکہ وقت نہیں ہے، ہم یہ آپ سے کل یہ سن لیں گے. ماشاءاللہ دونوں ٹیمیں برابر، دونوں کو مبارکباد. انفرادی طور پر یہ سیدہ شیریں حسن نے مقابلہ جیتا. دونوں ٹیموں کو بہت بہت مبارکباد. بہت ہی زبردست آج کا مقابلہ رہا. بہت شکریہ آپ اسٹوڈنٹس کا، آپ ججز کا بہت شکریہ، آپ نے جوائن کیا. کل دوبارہ ناظرین آئیں گے، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کو رکھیں گے خیال. اللہ